الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ولقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الدافع جيشات الأراضي والدامع الصولات الأغاضي وعذرته الطيبين الظاهرين ولعنة الدائمة ولا أعدائه مجمعين أما بعد فقد قال الله عز وجل في محكم كتابه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم ألم يجدك يتيما فآوى مسلمان اسلام کے سلسلے میں آج یہ ہماری دوسری تقریر ہے. پہلی تقریر میں پیغمبر اسلام کے دادا حضرت ہاشم حضرت عبد المطلب اور پیغمبر اسلام کے پر دادا حضرت ہاشم کا تذکرہ ہوا تھا. آج پیغمبر اسلام کے چچا حضرت ابو طالب کے ذکر کی باری ہے. یہ اسلام جسے آج ہم قبول کیے ہوئے نجات کے راستے پر چل رہے ہیں اتنا آسان نہ تھا ان لوگوں کے لیے جن کے سامنے پہلی مرتبہ اسلام کا پیغام پہنچایا گیا. عربوں کا ماحول کتنا بدتر اور برا تھا, ان میں غیرت و حیا کی کس قدر کمی تھی, اپنے غلط عقائد میں وہ کس حد تک پختہ اور راسخ ہو چکے تھے. ان سب باتوں کی تجریح گزشتہ منگل کی تقریر میں ہو چکی اور اسی تقریر کی روشنی یہ یقین کے ساتھ کہا جا سکتا اگرچہ ذات رسالت ہر ایک کی مدد سے بے نیاز ہوتی, لیکن یہ یقین کے ساتھ کہا جا سکتا کہ اگر اسلام کو اسلام کچھ ایسے موسم نہ مل جاتے جنہوں نے اپنی زندگی اپنی عزت اور اپنے مرتبے کو خطرے میں ڈال کر اسلام اور پیغمبر اسلام کی حفاظت اور مدد کا تہیہ نہ کیا ہوتا تو شاید آج یہ اسلام ہمارے سامنے نہ پہنچ پاتا. اور انہیں عظیم ہستیوں میں سے ایک حضرت ابو طالب کی ہستی. اب اس سے قبل کہ ہم حضرت ابو طالب کی زندگی کے واقعات کی تفصیل میں جائیں, اپنے طریقے اور فائدے کے مطابق پہلے کچھ بنیادی باتیں حضرت ابو طالب کے بارے میں عرض کر دینا ضروری سمجھتے ہیں تاکہ اگر بعد میں تفریح طول بھی پھینک جائے تو یہ باتیں بیان ہونے سے نہ رہ جائیں. حضرت ابو طالب کی ولادت سن 535 عیسوی میں ہوئی, یعنی پیغمبر اسلام کی ولادت سے 35 سال قبل. اور جب پیغمبر اسلام کی ولادت ہوئی اس وقت حضرت ابو طالب کی عمر 35 سال تھی. سن 578 عیسوی جب حضرت ابو طالب کی عمر 45 سال کی ہو گئی تھی تو اس وقت حضرت ابو طالب کے والد اور پیغمبر کے دادا حضرت عبد المطلب کا انتقال ہو گیا اور پیغمبر اسلام حضرت ابو طالب کے زیر سرپرستی انہیں کے گھر میں آ کر انہیں کے ساتھ زندگی گزارنے لگے. اور اس واقعے سے تقریباً 47 سال بعد سن 620 عیسوی میں حضرت ابو طالب کا انتقال ہو گیا. اس وقت حضرت ابو طالب کی عمر 86 سال کی ہو چکی. تو سن 535 عیسوی میں ولادت ہوئی اور سن 620 عیسوی میں حضرت ابو طالب کا انتقال تقریباً 86 سال کی عمر میں ہوا تھا. جب حضرت ابو طالب کا انتقال ہوا تو اس وقت پیغمبر تھے
اعلان رسالت کیے ہوئے 10 سال ہو چکے تھے اور پیغمبر اسلام کی عمر مبارک اس وقت 50 سال کے قریب تھی، یعنی 41 سال پیغمبر نے اپنے چچا کے ساتھ انہی کی کفالت میں، انہیں کے زیر سرپرستی ان کے گھر میں گزارے تھے۔ حضرت ابو طالب کی ولادت کا سال تو مل جاتا ہے تاریخ میں، لیکن نہ مہینہ معلوم ہو سکتا ہے اور نہ ہی دن یا تاریخ۔ البتہ وفات کے بارے میں کچھ مختلف روایتیں، زیادہ مستند روایت یہی ہے کہ حضرت ابو طالب کی وفات رجب کے آخر میں ہوئی، لیکن بعض روایتوں میں ربیع الاول کی 26 تاریخ اور بعد میں 44 کی 10 تاریخ بھی بیان کی گئی۔ حضرت ابو طالب کی وفات اسی سال ہوئی جس سال ام المومنین جناب خدیجۃ الکبریٰ کی وفات ہوئی۔ تاریخ کے اندر یہاں بھی ایک اتباع ہے کہ ان دونوں میں سے کس کی وفات پہلے ہوئی۔ البتہ صحیح قول یہی کہ حضرت ابو طالب کی وفات پہلے ہوئی تھی اور ان کے 3 دن یا 35 دن کے بعد حضرت خدیجہ کی وفات پر۔ حضرت ابو طالب کا نام عبد مناف تھا اور یہ نام عبد المطلب نے اپنے دادا کے نام پہ رکھا۔ عبد المطلب جو حضرت ابو طالب کے والد، ان کے دادا کا نام عبد مناف تھا اور انہوں نے اپنے دادا کے نام پر اپنے بیٹے کا نام بھی عبد مناف رکھا، اور ان کی کنیت ابو طالب۔ یہ تھوڑی تفصیل بیان کرنا ضروری ہے تاکہ گفتگو ہر اعتبار سے مکمل ہو جائے۔ حضرت ابو طالب کی کنیت ابو طالب ہے۔ عربوں کے اندر ایک رواج یہ ہوتا کہ کسی کا نام لینا جو ہے یہ اس کی توہین سمجھا جاتا ہے، بلکہ نام لینے کے بجائے اس کے بیٹے یا بیٹی کے نام کے حوالے سے اسے بلایا جائے تو سمجھتا ہے کہ میری عزت کی گئی۔ اس کو کہتے ہیں کنیت، یعنی کسی کو اس کے بیٹے یا بیٹی کے نام سے بلانا۔ حضرت ابو طالب کے بڑے بیٹے کا نام طالب تھا، انہی کے حوالے سے ابو طالب کو ابو طالب کہنے لگے، یہ ان کی کنیت فرار تھا۔ حضرت ابو طالب کے بارے میں تاریخ کی کتابوں میں ایک دوسرا نام بھی ان کا لکھا ہے جسے عمران کہا جاتا ہے، یعنی بعض روایتوں میں یہ آیا ہے کہ ابو طالب کا نام عبد مناف نہیں ہے بلکہ عمران ہے۔ اور اسی روایت کی بنا پر تفسیروں میں یہ بھی آیا کہ قرآن میں جہاں جہاں لفظ آل عمران استعمال ہوا وہاں در حقیقت مراد نسل ابو طالب ہے، کیونکہ ابو طالب کا نام عمران تھا۔ البتہ ہمارے علماء کی تحقیق یہی کہ یہ روایت اتنی صحیح نہیں ہے، بلکہ حضرت ابو طالب کا حقیقی نام عبد مناف ہی ہے۔ عبد مناف کا مطلب ہوا مناف کا بندہ یا مناف کا غلام۔ بعض لوگ حضرت ابو طالب کا نام، یعنی ہمارے دینوں میں سے بعض لوگ حضرت ابو طالب کا نام عبد مناف اس لیے قبول نہیں کرتے کہ اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ ابو طالب کا نام کافروں جیسا رکھا گیا کہ مناف کا بندہ، مناف کا عبد کافروں جیسا نام ہے۔ اس الزام کو ہٹانے کے لیے وہ اس روایت کو بیان کرتے ہیں کہ ابو طالب کا اصلی نام عمران تھا، مناف نہیں، عبد مناف نہیں تھا۔ لیکن ایسا کہنا در حقیقت بہت بڑی بدلی ہو، کیونکہ ہمارا عقیدہ یہ کہ پیغمبر کی نسل جو آدم سے لے کر اس پیغمبر تک، اس پوری نسل باپ اور ماں کے سلسلے میں کوئی کافر اور مشرک نہیں ہو سکتا۔ اب عبد مناف پیغمبر کے پر دادا حضرت ہاشم کے والد کا نام تھا، اس میں تو کوئی اختلاف نہیں کر سکتا۔ اگر ہم عبد مناف کو ایک کافرانہ نام سمجھیں، ایک مشرکانہ نام سمجھیں، تو ابو طالب کا نام تو ہم عمران بیان کر دیں، حضرت ابو طالب کے اوپر سے تو فرض کیجیے ہم نے یہ الزام ہٹا دیا، لیکن پیغمبر کی نسل میں عبد مناف بہرحال ان کے پردادا کے والد تھے، اور ہمارے عقیدے کے مطابق پوری نسل کے اندر کوئی بھی کافر نہیں ہو سکتا۔ تو حقیقت یہ ہے کہ جس طرح عبد المطلب کے معنی مطلب کا غلام، اسی طرح عبد مناف کے معنی مناف کا غلام، اور اس کی بڑی تفصیل ہے کتابوں میں۔ بہرحال یہ خیال نکال دیجئے کہ مناف کسی بت کا نام تھا، یہ نام بالکل توحید کے عقیدے کے مطابق ہے، لیکن ہم اس کی تفصیل میں جائیں گے تو بات بہت زیادہ الجھ جائے گی۔ خلاصہ یہ کہ حضرت ابو طالب کا نام عبد مناف ہے، بعض علماء نے عمران بیان کیا ہوں، اور ان کی کنیت ابو طالب تھی۔ حضرت ابو طالب کے والد کا نام عبد المطلب تھا۔ عبد المطلب مکے کے سردار تھے، اور ان کی وہی حیثیت تھی اپنے زمانے جو حیثیت حضرت ابراہیم کی تھی ان کے زمانے میں۔
اور تمام قریش کے لوگ عبد المطلب کی بے انتہا عزت کیا کرتے ہیں. حضرت عبد المطلب کے حالات کی تفصیل گزشتہ تقریر میں آ چکی. حضرت ابو طالب کے والد تو ہو گئے عبد المطلب, اور ان کی والدہ کا نام تھا فاطمہ بنت عمر ابن عائض مخدوم. فاطمہ نام تھا خلاصہ جی. حضرت ابو طالب کی زوجہ کا نام فاطمہ بنت اسد تھا. بعض روایتوں میں یہ جو ہمارے یہاں نہیں عام مسلمانوں کے یہاں ہے کہ حضرت ابو طالب نے دو شادیاں کی تھیں, ان کی ایک دوسری زوجہ بھی تھی اور ان سے بھی ان کا ایک لڑکا تھا, لیکن صحیح روایت کی بنا پر حضرت ابو طالب نے ایک ہی شادی کی تھی جناب فاطمہ بنت اسد. اور یہ فاطمہ بنت اسد حضرت ابو طالب ہی کے خاندان سے تعلق رکھتی. فاطمہ بنت اسد کے والد اسد تھے, اور اسد جو تھے وہ حضرت حاکم کے بیٹے, یعنی حضرت حاکم کے ایک بیٹے ہو گئے عبد المطلب, ایک بیٹے ہو گئے اسد. عبد المطلب کے یہاں لڑکا ہوا ابو طالب, اسد کے یہاں لڑکی ہوئی فاطمہ, ان دونوں کی شادی ہو گئی. چچا زاد بھائی اور بہن. فاطمہ بنت اسد حضرت ابو طالب کے گھر میں آ گئی, اور اس کے بعد خدا نے حضرت ابو طالب کو سات اولادیں دیں. حضرت ابو طالب کے واقعات کی تفصیل میں جانے سے قبل ہم یہ ان کا ایک تھوڑا سا خاندانی پس منظر بیان کر رہے ہیں تاکہ بات ہر اعتبار سے مکمل رہے. یہ چند لمحوں کی زحمت ہے, پھر ہم اپنے موضوع پر آتے ہیں. حضرت ابو طالب کی ولادت کی بات ہو گئی, ان کی وفات کا تذکرہ ہو گیا, ان کے دادا والد اور ماں کا تذکرہ ہو گیا, ان کی زوجہ کا تذکرہ ہو گیا. اب حضرت ابو طالب کی اولاد. حضرت ابو طالب کو خدا نے سات بیٹے اور بیٹیاں عطا کیے تھے, ان میں سے چار لڑکے تھے اور تین لڑکیاں. سب سے بڑے لڑکے کا نام طالب تھا, جن کے حوالے سے یہ ابو طالب کہلاتے ہیں. دوسرے لڑکے کا نام عقیل تھا, جن کے بیٹے مسلم ابن عقیل سے ہر ایک واقع. تیسرے بیٹے کا نام جعفر طیار تھا, اور چوتھے بیٹے مولا کائنات امیر المومنین تھے. اور تین بیٹیاں تھیں, ام ہانی, جمانہ, اور تیسری کا نام اسما تھا. بعض روایتوں میں غیبہ لکھا ہوا رہ گئے تو ہے. حضرت ابو طالب کے ان سات اولادوں میں سے دو اولادیں ایسی ہیں جن سے کوئی مزید نسل کا سلسلہ آگے نہیں بڑھ سکا, ان کے یہاں اولاد نہ ہوئی. ایک حضرت ابو طالب کے بڑے بیٹے طالب ہیں. حضرت طالب جو ابو طالب کے بڑے بیٹے ہیں, آج کل بعض محققین انہیں کافر ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں, مگر تمام دیانتدار مورخوں نے لکھا کہ حضرت طالب پیغمبر اسلام سے بے انتہا محبت کیا کرتے. مولانا مودودی تک نے لکھا کہ حضرت طالب ابو طالب کے بڑے بیٹے یہ اسی سال پیدا ہوئے ہیں جس سال پیغمبر اسلام پیدا ہوئے ہیں, اور آٹھ سال کی عمر جب پیغمبر ابو طالب کے گھر میں آ گئے تو طالب کا اور رسول کا ساتھ ہر وقت رہا. اس کے بعد پیغمبر اسلام ہجرت کر کے مدینے چلے اور طالب مکے میں رہ گئے. ان کے والد کا انتقال ہو چکا تھا جب جنگ بدر, تو جنگ بدر میں ابو سفیان اور ابو جہل مکے کے تمام جوانوں کو اکٹھا کیا تھا اور ان کو زبردستی لے کے چلا تھا مقابلہ کرنے کے. جو کافر تھے وہ تو خوشی خوشی چلے گئے, لیکن جو کافر نہیں تھے ان کے لیے جنگ بدر میں پیغمبر کے سامنے جانا بڑی مشکل بات تھی. طالب بھی مکے کے رہنے والے تھے, ان کا پورا خاندان ہجرت کر گیا, ان کے والد کا انتقال ہو گیا, ان کی والدہ فاطمہ بنت اسد مدینہ جا چکی, طالب اکیلے رہ گئے. چنانچہ ابو جہل و ابو سفیان انہیں زبردستی لے کے آئے, جنگ بدر کے میدان میں پہنچے اور اسی انتظار میں رہے کہ شاید جنگ نہ اور مجھے پیغمبر کے لشکر کے خلاف تلوار نہ نکالنا پڑے. لیکن جب جنگ شروع تو یہ دو شیر کہتے ہوئے جس میں اپنے اسلام کا اور ابو جہل و ابو سفیان کے اس غلط فعل پر ملامت اور نفرین کا اظہار کرتے جنگ بدر کے میدان سے بھاگے, اور بعض روایتوں میں یہ کہ بدر کے میدان سے بھاگ کے قریب میں سمندر تھا, اس سمندر میں انہوں نے اپنے آپ کو غرق کر دیا کہ میرے لیے موت زیادہ بہتر ہے, لیکن میں اسلام کے یا رسول اسلام کے خلاف تلوار نہیں نکالوں. دوسرے بیٹے عقیل. جناب عقیل, اب حضرت ابو طالب کے بیٹوں کے بارے میں ایک عجیب بات یہ کہ ہر بیٹے کی عمر دوسرے سے 10 سال کم. حضرت علی سے جعفر طیار 10 سال بڑھے, جعفر طیار سے 10 سال عقیل بڑھے, اور عقیل سے 10 سال طالب بڑھے. دوسرے بیٹے عقیل جو پیغمبر اسلام سے 10 سال چھوٹے, سن 580 عیسوی میں ان کی ولادت ہوئی, اور پیغمبر اسلام کے
مکے سے مدینے جانے کے بعد یہ ان لوگوں میں سے تھے جنہیں پیغمبر نے مکے میں یہ کہہ کر چھوڑا کہ تم مکے میں رہو اور مکے کے کافروں کے جتنے بھی منصوبے ہوا کریں ان کی اطلاع ہم تک پہنچا دیا تھا. دو آدمی ایک عقیل اور ایک پیغمبر کے چچا حضرت عباس, ان دونوں نے پیغمبر اسلام سے خواہش ظاہر کی کہ آپ ہجرت کر رہے ہیں, ہم آپ کے ساتھ جانا چاہتے ہیں. پیغمبر نے کہا کہ نہیں, مکے میں بھی کچھ مومنوں کا ہونا ضروری تاکہ وہ قریش کے منصوبوں سے ہمیں مبتلا کرتے رہے. چنانچہ یہ دونوں مکے میں رہے, اپنے ایمان کو چھپا دے, اپنے اسلام کو چھپا دے. جناب عقیل جنگ بدر میں مجبور ہو کر آئے تھے اپنے بھائی کے ساتھ, لیکن تلوار نہیں اٹھائی, نتیجے میں گرفتار ہوئے. گرفتار ہو کر پیغمبر کے سامنے پیش کیے گئے, پیغمبر نے ان کو آزاد کر دیا. یہ دوبارہ مکے میں آ گئے, کافروں کے بیچ میں بیٹھ کر ان کے تمام منصوبوں کی اطلاع پیغمبر اسلام کو پہنچاتے رہے. سن 6 ہجری جب صلح حدیبیہ ہوئی, اس وقت یہ پیغمبر کے پاس پہنچے اور علن اعلان اپنے اسلام کا اظہار کر کے پیغمبر کے لشکر میں شامل ہوئے. 96 سال کی عمر میں سن 59 ہجری میں ان کا انتقال ہوا. تیسرے بیٹے حضرت ابو طالب کے جعفر سیار. جعفر سیار اولین اسلام لانے والوں میں سے تھے, اور یہ جعفر سیار بھی وہ بیٹے کہ جب ایک مرتبہ ابو طالب کا گزر ہوا ایک مقام سے اور دیکھا کہ پیغمبر اسلام نماز پڑھ رہے ہیں اور ان کے ساتھ علی نماز پڑھ رہے ہیں, تو جعفر سیار سے کہا کہ تم اپنے بھائی کا ساتھ کیوں نہیں دیتے ہو, جاؤ اور جا کر تم بھی پیغمبر کے پیچھے نماز پڑھو. سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والوں میں جعفر سیار کا نام. اور جب مکے کے اندر قریش کے ظلم و ستم بہت بڑھ گئے, جس کی تفصیل آنے والی ہے, جب ظلم و ستم بہت بڑھ گئے تو ہجرت کے پانچویں سال پیغمبر اسلام نے حکم دیا تقریباً 80 آدمیوں کو کہ تم مکہ چھوڑ کر حبشہ کی جانب ہجرت کر جاؤ اور وہاں جا کر اطمینان سے زندگی گزارو. جعفر سیار کو اس لشکر میں شامل کر کے پیغمبر نے حبشہ کی جانب بھیجا, اور یہ وہی جعفر سیار کہ جب حبشہ کے دربار میں جعفر سیار پہنچے اپنے ساتھیوں کو لے کر, تو قریش نے ان کو گرفتار کرنے کے لیے ایک وقت بھجوایا حبشہ کے بادشاہ کے پاس اور کہا کہ ہمارے کچھ مجرم آپ کے پاس بھاگ کے آ جائیں, انہیں ہمارے حوالے کر دیجیے. نجاشی نے کہا کہ میں پہلے خود ان سے بات کروں. چنانچہ ان تمام مردوں کو بلایا گیا جو مسلمان ہجرت کر کے وہاں پہنچے. نجاشی کے دربار ایک طرف مکے کے کافر, دوسری طرف یہ مکے سے ہجرت کرنے والے مسلمان. اس وقت تمام مسلمانوں نے متفقہ طور پر جعفر سیار کو چنا کہ آپ ہماری نمائندگی کریں, آپ ہماری جانب سے خطاب کریں. جناب جعفر سیار پہنچے دربار, نجاشی نے پہلے تو یہ پوچھا کہ تمہارا عقیدہ کیا. اس وقت جناب جعفر سیار نے ایسی تقریر کہ جو ہر مومن کو سننا چاہیے اور ہر مومن کو یاد کرنا چاہیے, اس تقریر سے یہ پتا چلتا ہے کہ اسلام کس چیز کا نام ہے. جعفر سیار نے بتایا کہ پہلے ہمارا عقیدہ کیا تھا, اب ہمارا عقیدہ کیا, بلکہ یہ تو وہ تقریر جسے لکھ لکھ کے تقسیم کرانا چاہیے تاکہ اندازہ کہ پیغمبر اسلام جو دین لے کے آئے تھے اس کی بنیادی اور ابتدائی باتیں کیا. انشاءاللہ جب کبھی جناب جعفر سیار کے موضوع پہ تقریر ہوگی تو اس تفصیل کو بیان کروں. جناب جعفر سیار کی تقریر کا نجاشی کے دل پر اتنا اثر ہوا کہ اس نے ان کے ہاتھ سے اسلام قبول کر دیا, اور اس کے بعد مسلسل پیغمبر اسلام کو تحفے اور حدیث بھجواتا رہا. پھر پیغمبر اسلام جب ہجرت کر کے مدینے آ گئے تو ہجرت کے ساتویں سال جعفر سیار حبشہ سے مدینے پہنچے. مدینے پہنچے پتا چلا کہ مسلمانوں کا لشکر آج کل خیبر گیا ہوا ہے. جعفر سیار مدینے سے خیبر چلے اور اس وقت پیغمبر کے پاس پہنچے, کیونکہ وہی وقت تھا کہ جب امیر المومنین مرحب و انکر کے سر کو قلم کرنے کے بعد در خیبر کو اکھاڑ کر خیبر کے قلعے پر قبضہ کر کے واپس آئے تھے. پیغمبر کو اطلاع دی گئی تھی کہ خیبر کا قلعہ فتح ہو چکا ہے. عین اسی وقت جعفر سیار آئے اور جب پیغمبر سے ملاقات کی تو پیغمبر کی زبان سے جذرہ نکلا جسے تمام مورخین نے نقل کیا. پیغمبر کی زبان سے جیسا یہی نکلا کہ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ میں خیبر کے فتح ہونے کی خوشی مناؤں یا اپنے بھائی جعفر کے آنے کی خوشی مناؤں. پیغمبر کو اتنی محبت تھی جعفر سیار سے. سن 8 ہجری میں عیسائیوں سے مسلمانوں کی پہلی جنگ ہوئی ایک موسا کے مقام پر. جعفر سیار کو علمدار بنا کے بھیجا گیا اور وہاں جناب جعفر سیار شہید ہوئے, ان کے دونوں بازو قلم ہوئے اور 90 قسم ان کے زخم کے اوپر آئے تھے. جناب جعفر سیار کی شہادت کی اطلاع مدینے پہنچی, پیغمبر اسلام اپنی بیٹی فاطمہ کو لے کر جناب جعفر سیار کی بیوہ اسماء بنت حمید کے پاس گئے.
تین دن تک گھر سے کھانا پکایا تھا اور جناب جعفر سیار کے لیے دعا کی تھی. روایت یہ پیغمبر کا یہ تو مشہور فرمان تھا کہ جعفر کے دونوں ہاتھ کٹ گئے, خدا نے اس کے بدلے انہیں دو پر عطا کیے جن کی مدد سے وہ ملائکہ کے ساتھ جنت میں اڑتے رہتے ہیں. مؤرخین نے لکھا کہ ایک دن پیغمبر مسجد نبوی میں بیٹھے تھے, ایک مرتبہ پیغمبر نے کہا وعلیکم السلام, تم پر میرا سلام. اصحاب رسول نے چاروں طرف دیکھا, کوئی آدمی نظر نہیں آیا جس پر پیغمبر سلام کر رہے ہوں. خبرا سے پوچھا, اللہ کے رسول آپ کس کو سلام کر رہے ہیں؟ جواب دیا کہ ابھی ملائکہ کے ساتھ جعفر سیار اڑتے ہوئے مسجد کے اندر سے گزرے تھے اور اڑتے اڑتے مجھے سلام کیا تھا, تو میں نے جعفر سیار کے سلام کا جواب دیا. جناب جعفر سیار کی عمر 41 سال کی جب انہیں شہادت, اور ان کے 8 بیٹے, جن میں سے 2 بیٹے بہت مشہور, ایک عبداللہ جن کی شادی جناب زینب سے ہوئی اور ایک محمد جن کی شادی جناب ام کلثوم سے ہوئی. یہ 3 بیٹے ہوئے جناب ابو طالب سے, اور 4 بیٹے امیر المومنین کے حالات تو چار کا معصومین کی سیرت کے سلسلے میں میں بیان کر چکا ہوں. اس کے علاوہ حضرت ابو طالب کی 3 بیٹیاں, ایک کا نام تھا ام ہانی ان کی کنیت, ان کا اصلی نام یا ہند تھا یا فاطمہ تھا, مختلف چیزیں تاریخ میں لکھی. ام ہانی کے گھر ہی سے پیغمبر اسلام کو معراج ہوئی. سفر معراج جو پیغمبر کو ہی گزرات پیغمبر اسلام ام ہانی کے گھر میں مقیم. ام ہانی کا گھر خانہ کعبہ سے بالکل ملا ہوا, اور جب خانہ کعبہ کو بڑا کیا گیا تو ام ہانی کے گھر کو اس میں شامل کر دیا گیا, لیکن آج تک وہ مقام کعبے میں موجود ہے جہاں ام ہانی کا گھر. ام ہانی کے بیٹے سے جودہ, جنہیں امیر المومنین بہت محبت کیا کرتے اور اپنے زمانے میں خراسان کے صوبے کا گورنر بنایا تھا. دوسری بیٹی تھی جناب ابو طالب کی جمانہ کے بارے میں تفصیل بالکل نہیں ملتی تھی, البتہ اتنا ملتا ہے کہ ان کی اولاد آگے نہیں چلی. صرف ایک مقام پر ان کا نام مورسی نے لکھا کہ جب خیبر فتح ہوا, اس کے بعد خیبر کی پیداوار مسلمانوں میں تقسیم کی گئی, تو 30 وسط ایک تولنے کا پیمانہ ہے جیسے آج کل کلو, 30 وسط کھجورے جناب جمانہ کو پیغمبر اسلام نے بھجوائی, لیکن اس سے پہلے اور اس کے بعد کوئی تفصیل نہیں ہے جناب جمانہ کے بارے میں. اور تیسری بیٹی تھی ابو طالب کی ریتا یا ام یا اسما, ان کی بھی کوئی تفصیل تاریخی کتابوں میں نہیں ملتی. یہ جناب ابو طالب کی اولاد کا تذکرہ. اب ایک آخری بات اور بیان کروں اس سلسلے میں, اور پھر جناب ابو طالب کے حالات زندگی آپ کے سامنے پیش کروں. حضرت عبد المطلب کے 18 اولادیں تھیں, 12 لڑکے اور 6 لڑکی, اور یہ اولادیں 5 مختلف بیویوں سے تھیں. حضرت ابو طالب کی 11 بھائی اور 6 بہنیں تھیں, جس میں سے 3 بھائی اور 5 بہن, یعنی 8 اولادیں ایسی بیوی کے بطن سے تھیں, یعنی یہ سب سگے تھے باپ کے اعتبار سے بھی ماں کے اعتبار سے. تو حضرت ابو طالب کی 11 بھائی تھے جس میں سے 2 سگے, 6 بہنیں تھیں جن میں سے 5 بہنیں بالکل سگی. وہ 2 بھائی جو سگے بھائی تھے ان کی تفصیل میں نے گزشتہ تقریر میں بتائی, ایک جناب زبیر اور ایک جناب عبداللہ پیغمبر اسلام کے والد. حضرت ابو طالب, یہ تھوڑی تفصیل حضرت ابو طالب کے کچھ خاندانی حالات. اب آئیے حضرت ابو طالب کی سیرت کو دیکھیں, حضرت ابو طالب کے کردار کو دیکھیں, تاریخ اسلامی میں حضرت ابو طالب کے مقام کو دیکھیں, اور یہ دیکھیں کہ کس انداز سے ابو طالب نے اسلام پر احسان کیا, کس انداز سے ابو طالب نے مشکل مقامات سے اسلام کو بچایا. حضرت ابو طالب کے بارے میں بچپنے سے لے کر جوانی تک تاریخ بالکل خاموش ہے کہ کس انداز سے انہوں نے زندگی گزاری. البتہ تمام مورخین ایک فقرہ اپنی کتابوں میں نقل کیا کہ حضرت ابو طالب پیدا ہونے سے لے کر وفات تک عرب کے ماحول سے بالکل برہم, نہ کبھی شراب پی نہ کبھی جوا کھیلا, اور عربوں کی اس زمانے کی تمام برائیوں سے حضرت ابو طالب دور, جس کا ایک اجنا ثبوت یہی کہ عربوں کے نکاح جن کی تفصیل گزشتہ تقریر میں آپ نے سنی, نکاح کے ان طریقوں کے باوجود جس میں انسان کو اپنی خواہشات سے نکالنے کا پورا موقع ملتا ہے, حضرت ابو طالب نے تمام زندگی صرف ایک ہی شادی اور اس کے علاوہ کسی قسم کا کوئی واقعہ حضرت ابو طالب کا تاریخ میں نہیں. واضح طور پر علماء نے لکھا کہ شراب کو اپنے اوپر حرام قرار دیے ہوئے تھے, جوئے کو بھی اپنے اوپر حرام قرار دیے. یہ عام مورخین لکھتے ہیں, ویسے ہمارا تو عقیدہ کہ حضرت ابو طالب دین فطرت پر تھے, دین ابراہیم پر تھے, اور مکے کے ان چند انسانوں میں سے تھے جو اب تک حضرت ابراہیم اور اسماعیل کے دین پر ثابت قدمی سے جمع ہوئے. حضرت ابو طالب کا پہلا تذکرہ تاریخ میں آتا ہے اس وقت
جب جناب عبد المطلب نے جناب عبداللہ کو لٹایا اور ان کے گلے پر خنجر چلانا چاہا تاکہ اپنی منت کو پوری کرے، اس وقت حضرت ابو طالب کا نام پہلی مرتبہ تاریخ کے اوراق سے نظر آتا کہ آگے بڑھے جناب ابو طالب اور آگے بڑھ کر باپ کے ہاتھ کو پکڑا، اور پھر پورا واقعہ اور اس کی تفصیل یہ میں گزشتہ تقریر میں بیان کر چکا ہوں۔ حضرت ابو طالب، اس کے بعد تاریخ خاموش، یہاں تک کہ حضرت عبد المطلب کا انتقال ہو۔ حضرت عبد المطلب کے 12 بیٹے اور ان میں سے تقریباً آدھے سے زیادہ حضرت ابو طالب سے زیادہ مالدار بھی تھے اور عمر میں بھی بڑے، لیکن عبد المطلب کی وفات کے بعد عبد المطلب کی سرداری ابو طالب کی جانب منتقل۔ میرے مولا کا فرمان کہ لوگ ہمیشہ دولت کو دیکھ کے سردار بناتے ہیں، لیکن میرے باپ پہلے شخص تھے کہ جن کو غربت کے اندر اور فقیری کے اندر سرداری ملی۔ حضرت عبد المطلب کی ایک مخصوص مسند، ایک گاؤں تکیہ جو خانہ کعبہ میں ان کے لیے بچھایا جاتا، یہ علامت ہوتی تھی کہ یہ کعبے کے متولی، قریش کے سردار اور مکے کے حاکم۔ حضرت عبد المطلب کے انتقال کے بعد یہ مسند، یہ گاؤں تکیہ جناب ابو طالب کو ملا، اور روایتوں میں یہ کہ جب پیغمبر اسلام کعبے میں داخل ہوتے تو جناب ابو طالب اپنی مسند کو چھوڑ کر کھڑے ہو جاتے اور کہتے تھے کہ اب مجھ سے بڑا حقدار آ گیا تو اس مسند پر بیٹھنے کا زیادہ حق۔ حضرت ابو طالب کو اور عہدے اپنے باپ کے بعد ملے، مسند ملی تھی، سرداری ملی، اس کے ساتھ عبادت اور سہایا کا عہدہ ملا۔ اس عہدے کا مطلب یہ کہ مکے میں جتنے حاجیاں ان کے کھانے کا انتظام کرنا یعنی وفادت، ان کے پانی کا انتظام کرنا یعنی سہایا۔ اب یہاں پر حضرت ابو طالب کی سیرت کا ایک انتہائی اہم پہلو سامنے آتا، کوئی شخص اپنی کرسی یا اپنے منصب کو آسانی سے نہیں چھوڑتا، لیکن ابو طالب کی ہستی پورے قریش کی تاریخ میں پہلی ہستی جنہوں نے حاجیوں کی سہولت کے خاطر اپنے منصب کو چھوڑنا گوارا کر دیا لیکن حاجیوں کو کسی زحمت میں نہیں دیکھ سکے۔ واقعہ یہ ہوا کہ حضرت ابو طالب غریب اور بڑی غربت میں زندگی گزار رہے، خاص طور پر جب یہ واقعہ پیش آئے، بعد میں تو حضرت ابو طالب کو بڑی برکت ہوئی اور وہ تجارتی قافلے لے کے شام جانے لگے۔ لیکن عبد المطلب کے انتقال کے بعد جو پہلے 2-3 سال گزرے اس میں حضرت ابو طالب بڑی غربت کی زندگی گزار رہے، لیکن غربت کے باوجود انہوں نے کبھی یہ گوارا نہیں کیا کہ مکے میں جو حاجی آ رہے ہیں ان کے کھانے اور پینے کے انتظام میں میں کمی ہوں، بلکہ اپنے باپ سے زیادہ بڑھ کر انہوں نے حاجیوں کی خدمت کرنا چاہیے، بڑے بڑے حوض تیار کیے، کھانے پکائے، حوض کے پانی میں کشمش اور عطر ملایا تاکہ آنے والوں کو خوشبودار پانی ملے۔ پہلے سال تو حضرت ابو طالب نے یہ خرچہ کر دیا، لیکن اگلا سال آیا، حاجی آنے لگے، حج کا زمانہ قریب آ گیا، حضرت ابو طالب قریب تھے، ان کے پاس ان کی اتنی حیثیت نہ تھی کہ وہ حاجیوں کی خدمت کرتے، انہوں نے اپنے بھائی حضرت عباس سے قرضہ مانگا، 10,000 درہم کا قرضہ۔ حضرت عباس نے قرضہ دے دی اور اس قرضے سے حضرت ابو طالب نے مکے آنے والے تمام حاجیوں کی خدمت۔ تیسرا سال آیا، پھر حضرت ابو طالب کی اتنی حیثیت نہیں، پرانا قرضہ تک چلا چلا آ رہا اور اگلا سال آ گیا۔ حضرت ابو طالب چاہتے تو انتظامات میں کمی کر سکتے، حضرت ابو طالب چاہتے تو سادہ پانی حاجیوں کو پلا کے رخصت کر سکتے، حضرت ابو طالب چاہتے تو سوشی یا معمولی روٹیاں کھلا کے حاجیوں کو رخصت کر سکتے، لیکن حضرت ابو طالب جیسا شریف النفس شخص یہ کیسے برداشت کرے کہ میں مکے کے کعبے کا متولی ہونے کے بعد حاجیوں کو زحمت میں ڈالوں۔ وہ پھر آئے اپنے بھائی حضرت عباس کے پاس اور آ کر کہا کہ اس سال پھر مجھے قرضہ چاہیے، حاجی بڑھ گئے تھے، ایک سال میں مہنگائی بڑھ گئی تھی، 14,000 کے ہم کا قرضہ۔ حضرت عباس، ایک تمنا تو ہر ایک دن میں ہوتی ہے کہ کعبہ ہمارے ہاتھ میں آ جائے، انہوں نے ایک شرط پہ قرضہ دیا کہ اگر آئندہ سال تک تم قرضہ ادا نہ کر سکے تو یہ دونوں عہدے میں سنبھال لوں گا اور یہ دونوں چیزیں میرے خاندان میں آ جائیں۔ حضرت ابو طالب کے لیے کتنا مشکل تھا کہ دیکھنا کہ کعبے سے متعلق کتنے بڑے بڑے عہدے میرے ہاتھ سے نکل گیا، لیکن یہ بھی گوارا نہیں کہ حاجیوں کو کوئی زحمت سنا کی یہ شرط قبول کر، اور اس سال صرف قرضہ لے کر حاجیوں کی خدمت۔ چوتھا سال آیا، حضرت ابو طالب اب تک اس قابل نہ ہو سکے تھے کہ قرضہ ادا کر دیں، سنا کہ یہ دونوں عہدے انہوں نے حضرت عباس کے حوالے کر دیے، کعبے کی رفاقت اور سہایا کا عہدہ ان کے ہاتھ سے نکل گیا، لیکن یہ برداشت نہ کیا کہ میری وجہ سے کسی حاجی کو ذرہ برابر بھی زحمت و تکلیف۔ حضرت ابو طالب کی شدت کا یہ واقعہ نمایاں طور پر یہ بتا رہا
کہ حضرت ابو طالب کو کسی مقام پر قیادت یا حکمرانی یا اپنے نام کی شہرت کی تمنا نہیں. یہ بات ذہن میں رکھیں تو آگے چل کر بہت سی باتیں حل ہو جائیں جو مورخین حضرت ابو طالب کے بارے میں کہا کرتے ہیں کہ وہ انہوں نے اپنے خلافت کے تحت پیغمبر اسلام کی مدد کی. لیکن یہ واقعہ آگے چل کر ہماری بڑی مدد کرے گا کہ حضرت ابو طالب کی سیرت ہمارے سامنے آ رہی کہ انہوں نے عہدوں کو ٹھکرا دی, عہدے انہوں نے توڑ دی صرف اس لیے کہ میں اگر حاجیوں کی خدمت نہیں کر سکتا ہوں تو حاجیوں کو زحمت میں بھی نہیں ڈالنا چاہتا ہوں. حضرت ابو طالب کی سیرت کا ایک اور پہلو ہمارے سامنے آتا ہے. ہر دے بازار قریش کے اندر معمولی بات سے جنگیں ہوا کرتی تھی, گرا گرا سی بات سے تلوار نکل آیا کرتی اور سالوں تک یہ چلا کرتی تھی تلوار. میں یہ گزارش کروں گا کہ تقریر سنتے وقت یہ بھی دیکھا جائے کہ ہم جس کے نام کے خاطر کٹنے اور مرنے کو تیار ہو جاتے ہیں اس کی سیرت ہمیں سبق کیا دے رہی. حضرت ابو طالب کا ایمان ثابت کرنا ایک مومن کے لیے کتنا ضروری بن جاتا امیر المومنین کے حوالے سے, لیکن سیرت ابو طالب کو دیکھتے چلے. حرب بجاز عربوں میں بہت بڑی جنگ ہوئی. یہ جنگ قبیلہ قریش اور قبیلہ حوازن کے اندر جنگ ہوئی, دو عربوں کے قبیلے. اور معمولی سی بات سے یہ قافلہ جا رہا تھا, قریش نے کہا تھا کہ اس قافلے کی حفاظت ہماری ذمہ داری ہے. عرب کے اندر ایک بہت بڑا میلہ لگا کرتا تھا اوقاف کے مقام پر, اوقاف ایک جگہ تھی اور ہر قبیلے کی کوشش یہ ہوتی تھی کہ ہم اپنے تجارتی قافلے کو وہاں بھیجیں کیونکہ وہاں کاروبار کا بڑا موقع ملتا تھا. گزشتہ تقریر میں میں بیان کر چکا ہوں کہ عرب کے اندر کسی قافلے کا خیریت سے منزل تک پہنچ جانا بہت مشکل ہوتا تھا. لٹیرے ڈاکو بلکہ قبیلے اس پر حملہ کر دیا کرتے, صرف وہ قافلہ خیریت سے پہنچا کرتا تھا جسے قریش کی حمایت حاصل ہو جائے. یہ تفصیل میں نے گزشتہ تقریر میں بیان کی. چنانچہ ایک قبیلے کا قافلہ جا رہا تھا, وہ قریش کے پاس آئے اور کہا کہ تم اپنی ضمانت ہمیں دے دو, اپنی حمایت ہمیں دے دو تاکہ ہمارا قافلہ خیریت سے پہنچ جائے. قریش نے یہ ضمانت دے. اب اس قافلے کے وہاں پہنچ جانے کے نتیجے میں ایک دوسرے قبیلے کو غصہ آ گیا, قبیلہ حوازن. قریش نے ہمارے قافلے کو ضمانت نہیں, اس کو ضمانت دے. چنانچہ وہ تلواریں نکال کر قریش کے مقابلے پہ آ گئے اور 80 سال تک ایک جنگ چلتی رہی اتنی سی بات پہ جس کا نام تھا حرب بجاز. اس جنگ کے اندر پورے قریش جاتے تھے لڑنے کے لیے اور قریش کی ایک شاخ بنو ہاشم بھی تھی, حضرت عبد المطلب کا خاندان بھی تھا, چنانچہ حضرت ابو طالب بھی جاتے تھے اور پیغمبر اسلام کو ساتھ لے کے جاتے تھے. لیکن کبھی تلوار نہیں اٹھائی, کبھی تیر نہیں پھینکا, کبھی اس فضول جنگ میں حصہ نہیں. پھر وہاں جاتے کیوں تھے؟ اس لیے جاتے کہ قریش نے ایک عجیب بات محسوس کی کہ جس دن ابو طالب ہمارے ساتھ آ جائے اس دن ہمیں پتہ ہو جاتی. عربوں کی جنگ تھی, صبح سے شام تک رہتی تھی, شام ہوئی جنگ بند ہو گئی, پھر اگلی صبح سے اگلی شام تک جنگ جاری رہی اور 4 مہینے جو حرمت والے مہینے کہلاتے تھے اس میں جنگ بالکل بند ہوتی. تو قریشیوں نے ایک عجیب بات محسوس کی کہ جس دن ابو طالب ہمارے ساتھ آ جائے جنگ میں اس دن ہمیں فتح ہوتی اور جس دن ابو طالب نہ آئے اس دن ہمیں شکست ہو جایا کرتی. تو وہ ابو طالب کے پاس آ کے درخواستیں کیا کرتے کہ اے ابو طالب آپ لڑیے نہیں, آپ تلوار نہ اٹھائیے, آپ جنگ نہ کیجیے, لیکن بس ہمارے ساتھ صبح سے شام تک بیٹھ جائیے تاکہ آپ کی برکت سے ہم اس جنگ کے اندر فتح یاب ہو جائیں. اور حضرت ابو طالب نے شرط یہ لگائی, یہ برکت وجود ابو طالب اور شرط یہ لگائی کہ میں آنے کو تیار, لیکن ایک شرط, اس تنب الظلم بل عدوان بل خطیت بل بہتان, میں صرف ایک شرط پر تمہارے ساتھ چلنے کو تیار ہوں کہ دیکھو کسی سے ظلم نہ کرنا, عدوان ناحق زیادتی نہ کرنا, بل خطیت دیکھو رشتہ داروں کے حقوق کی ادائیگی سے نہ رکنا, رشتہ داروں کے تعلق کو نہ توڑنا, بل بہتانا کسی پر بہتان نہ لگانا, کسی پر عیب نہ لگانا. یہ دن تم میری شرط قبول کرو گے اس دن میں تمہارے ساتھ چلنے کو تیار ہوں. اور قریش کو چونکہ ابو طالب کی ضرورت تھی اس لیے وہ ابو طالب کی شرط کو قبول کر کے ابو طالب کو اپنے ساتھ لے جاتے تھے. اس دور میں جس کی تفصیل گزشتہ منگل کو آپ نے سنی, اس دور میں ابو طالب کا یہ کہنا جبکہ نہ ابھی امیر المومنین کی ولادت ہوئی نہ پیغمبر اسلام 8 یا 9 سال کی عمر تھی اس منزل پہ پہنچے کہ جہاں پیغمبر اعلان نبوت کرتے, اس دور میں ابو طالب کی یہ شرطیں بتا رہی کہ جاہلیت کے ماحول میں بھی حضرت ابو طالب کو حقوق انسانی کا کتنا زیادہ خیال تھا. ابو طالب کے ماننے والے, ابو طالب کا ایمان ثابت کرنے والے پر اپنی پوری محنت لگا دینے والے, ذرا حضرت ابو طالب کی سیرت کو دے. بلکہ میں ایک اور بات آپ کو بتاؤں, حضرت ابو طالب کا ایک اور اہم واقعہ تاریخ عرب کے اندر,
حضرت ابو طالب کی قریش کی برائیوں سے کتنی نفرت تھی اس کا اندازہ آپ اس واقعے سے بھی لگا چکے ہوں گے. اور ایک واقعہ اور سنتے ہیں, قریش کے یہاں رشتے حلال کا کوئی تصور نہیں. لوٹو, ڈاکہ ڈالو, جب خون مارو, جس کا مال ملے, جس طرح سے ملے, جس انداز سے ملے, وہ تمہارا مال بن گیا. یتیم کو لوٹو, مظلوموں کے اوپر حملہ کرو, چھوٹے چھوٹے قبیلوں کو ختم کرو, اور جو کچھ آئے وہ سب تمہارا حق. حضرت ابو طالب کی جوانی, جب حضرت ابو طالب حضرت عبد المطلب کے بعد مکے کے حاکم بن گئے, ایک مرتبہ مکے میں بڑی زبردست بارش, اور اس بارش کے نتیجے میں خانہ کعبہ آدھے سے زیادہ گر گئی, اس کی دیواریں بہہ گئی. کعبہ مکہ شہر دیکھنے والے جانتے ہیں کہ پورا مکہ شہر پہاڑی میں ہے اور پہاڑیوں کے بیچ میں خانہ کعبہ ہے. جب بھی بارش ہوتی تو پہاڑیوں سے سارا پانی بہ کر کعبے کی طرف آتا ہے اور کعبہ غرق ہو جایا کرتا ہے. تو ابو طالب کے زمانے میں بھی ایک مرتبہ اتنی زبردست بارش کہ کعبہ ٹوٹ گئی, کعبے کی دیواریں ٹوٹ گئی, اور تھوڑی تھوڑی دیواریں رہ گئی, ڈیڑھ ڈیڑھ اور دو دو فٹ. قریش نے دیکھا, مکے والوں نے دیکھا, کعبے کی عزت تو ہر ایک کرتا تھا, اور قریش کے لیے یہ مسئلہ اور بھی زیادہ اہم, کیونکہ کعبے ہی کی وجہ سے ان کی روٹی چلتی تھی اور کعبے ہی کی وجہ سے ان کی عزت. چنانچہ یہ طے پایا کہ خانہ کعبہ کو بالکل توڑ کر نئے سرے سے بنایا جائے. اور یہ وہی واقعہ ہے, یعنی یہ کعبے کو تعمیر کرنے میں وہ واقعہ پیش آیا جو آپ میں سے ہر ایک جانتا ہے, کہ جب یہ کعبہ بن گیا تھا تو جھگڑا پیدا ہوا تھا کہ حجر اسود کون لگائے. اب پیغمبر اسلام آئے تھے اور چادر کے اوپر حجر اسود رکھ کے تمام قبیلوں سے اٹھایا تھا. تو کہے یہ تو بات کی چیز, جب کعبہ ٹوٹ گیا بارش کے نتیجے میں اور اب طے پایا کہ کعبے کو نئے سرے سے بنایا جائے, تو اب جو ٹوٹی ٹوٹی دیواریں انہیں بالکل ختم کرنا تھا, بنیادیں کھود کر مضبوط دیواریں اٹھانا تھا. طے پا گیا, قریش نے طے کر لیا آپس میں اور کام میں لگ گئے. کعبے کی ٹوٹی ہوئی دیواروں کو مزید توڑا, ملبے کو صاف کیا, بنیادوں کو کھودا. لیکن جب کعبے کی بنیاد کھودی جا رہی تھی, اس وقت انہوں نے دیکھا کہ بنیادوں میں سے ایک اژدہا پھنکارتا ہوا باہر آیا تھا. ایک زہریلا اژدہا کعبے کی بنیادوں پہ کھڑا ہوا نظر آیا. یہ منظر قریش نے دیکھا, گھبرا گیا. تاریخ کے واقعات بیان کر رہا ہوں تو صرف میں تجربہ نہیں پڑ رہا کہ قریش نے یہ منظر دیکھا, گھبرا گیا, پریشان ہو گیا, ڈر کے مارے سے پیچھے ہٹ گئے. اور اب پریشانی مزید بڑھ گئی کہ جو ٹوٹا کعبہ تھا وہ بھی ہم نے ختم کر دیا, اب تو بالکل کعبہ چلا گیا, اب کس طرح کعبے کی تعمیر ہے. حضرت ابو طالب کعبے کے متولی مکے کے سردار ہیں, لوگ انہیں کی جانب رجوع کرنے لگے کہ آپ بتائیے کس طرح ہم کعبے کو بنائیں. حضرت ابو طالب نے کہا, بس ایک طریقہ ہے, کعبے کی تعمیر کے اندر حرام کی ایک پائپ نہ لگائی جائے, صرف حلال کا پیسہ استعمال کیا جائے, تو ہمیں یقین کہ پھر خدا ہمیں کعبہ تعمیر کرنے کی اجازت دے دے. اب قریش نے یہ دیکھا, بیٹھے ابو طالب کے پاس, کہ حرام کمائی کون سی ہے, حلال کمائی کون سی ہے. جس کو ابو طالب بتاتے کہ اس طریقے سے جس نے کمایا ہے اس کے پیسے حلال تھے, اور جس نے اس طریقے سے کمایا ہے اس کے پیسے حرام. حضرت ابو طالب نے تفصیل بتائی, قریش والوں نے اپنے حلال پیسے میں سے کعبے کے لیے چندہ جمع کرنا شروع کر دیا. حضرت ابو طالب ویسے ہی غربت کی حالت میں تھے, باقی جو قریش والے تھے ان کے پاس حلال کے پیسے اتنے کم تھے کہ ان پیسوں کو جب جمع کیا گیا تو یہ دیکھا گیا کہ کعبہ, اس سے پورا کعبہ نہیں بن سکتا ہے. حضرت ابو طالب ان کو بتا چکے کہ صرف حلال پیسے سے اس کو بنایا جائے, حرام پیسہ شامل نہ کرے. اب دیکھا انہوں نے پیسے کم, تو یہ طے پایا کہ کعبے کو حرام پیسے سے بنانا تو ناممکن, یہ اژدہا بیٹھا ہوا. حلال پیسے سے بناتے ہیں, جتنا بن جائے اتنا ہی بنا لو, پورا کعبہ نہیں بنا سکتے تو جتنا بن جائے اتنا ہی بنا لو. یہ طے پایا, ارادہ کیا اور حلال پیسے سے سامان خریدا گیا. تاریخ لکھ رہی کہ جیسے ہی حلال پیسے کا سامان لے کر مزدور وہاں پر پہنچے اور اینٹیں وہاں پہنچائی جانے لگی, آسمان سے ایک پرندہ اڑتا ہوا آیا اور اپنے پنجوں میں اس اژدہے کو داب کر چلا گیا, اور کعبہ خالی ہو گیا. اور اس کے بعد کعبے کی تعمیر شروع ہونے لگی. حضرت ابو طالب کے مشورے, خانہ کعبہ کی زیارت کرنے والے آج بھی جانتے ہیں کہ خانہ کعبہ جتنا حضرت ابراہیم نے بنایا تھا, آج خانہ کعبہ اس سے چھوٹا خانہ کعبہ ہے, اور باقی کعبے کا حصہ جو ہے وہ کعبے سے باہر نکل گیا ہے. ایک گول دیوار کے ذریعے سے اس کی نشاندہی کر دی گئی ہے تاکہ معلوم ہو جائے کہ یہ کعبے کا حصہ, مگر چونکہ پیسے کم تھے ہم پورا کعبہ نہیں بنا سکتے تھے, اس لیے اس کو ہم نے کعبے سے باہر رکھ دیا. یہ آج کی وہ نشانی موجود ہے یہاں. تو حضرت ابو طالب پہلے شخص ہیں
مکے کی تاریخ میں جس نے حلال و حرام رزق کا فلسفہ پیش کیا اور مکے کے لوگوں نے ان کی بات کو تسلیم کیا. ابتدا سے دیکھیں سیرت ابو طالب ہمیں کیا بتا رہی, اور پھر حضرت ابو طالب ایک نیا حکم اپنے زمانے میں جاری کیا. اسلام نے آنے کے بعد اسی حکم کو اپنے ثقہ کا جز بنا دیا. جس طرح عبد المطلب کا ایک حکم ثقہ کے اندر آ گیا کہ کعبے کے ساتھ چکر لگائے گا, وہ آج تمام مسلمانوں کے ثقہ میں آ گیا. حضرت ابو طالب کا بھی ایک احسان, یہ حضرت ابو طالب کی ایک نشانی جو قیامت تک باقی رہے گی کہ تمام مسلمانوں کے ثقہ میں ایک مسئلہ ہے, قسامت کا مسئلہ. یہ مسئلہ تعلق رکھتا ہے قتل سے. میں اس کی تھوڑی تفصیل بیان کر دوں تاکہ حضرت ابو طالب کی سیرت کا یہ پہلو بھی آپ کے سامنے آ جائے. عمر ابن الخما مکے کے اندر ایک قریشی تھا جو قتل کر دیا گیا. جب عمر ابن الخما کو قتل کر دیا گیا, مکے کا ایک باشندہ, ابو طالب رئیس مکہ سردار مکہ, لوگ ان کے عمر ابن الخما کے خاندان والے آج اور آ کر کہا کہ ہمارے خاندان والے کو قتل کیا گیا, ہم اس کا بدلہ لینا چاہتے ہیں. حضرت ابو طالب نے پوچھا کہ جس نے قتل کیا؟ بتایا کہ فلاں شخص نے اور اس کے خاندان نے قتل کیا. حضرت ابو طالب نے کہا گواہ کون سے ہیں؟ تو جواب دیا گواہ کوئی نہیں, لیکن سارے آثار, ساری نشانیاں, ساری علامتیں, سارے واقعات یہ بتا رہے کہ اسی شخص نے انہیں قتل کیا, لیکن گواہ کوئی نہیں. یہ مسئلہ اکثر پیش آ جاتا کہ سب کو معلوم کہ قاتل فلاں شخص ہے, مقتول کو اسی نے قتل کیا, لیکن گواہ کوئی نہیں. اس طریقے سے مقدمہ چلایا جائے تو ثقہ کے اندر ایک مسئلہ جسے کہتے ہیں قسامت کا مسئلہ, وہ یہ کہ اگر پورا پورا یقین ہو گیا اور ایسی ثبوت اور ایسی علامتیں پیش کر دی گئی جس سے معلوم ہو جائے کہ فلاں شخص قاتل, لیکن دو عادل گواہ نہ آ سکے جو گواہی دیں کہ ہم نے اسے قتل کرتے دیکھا, تو اب طریقہ یہ ہوتا کہ جو دعویٰ لے کے آئے کہ فلاں نے قتل کیا میرے باپ کو یا میرے بیٹے کو یا میرے بھائی, اس سے 50 قسمیں کھلائی جاتی کہ تم خدا کی قسم کھاؤ کہ اس نے قتل کیا, اور جب وہ 50 قسمیں کھا لے تو اب ثقہ کا یہ مسئلہ کہ اس کے دعوے کو قبول کر کے اس سامنے والے کو بغیر کسی گواہ کے بھی قاتل قرار دے دیا جائے. حضرت ابو طالب نے یہ طریقہ سب سے پہلے رائج کیا کہ عمر ابن الخما کے وارثوں سے کہا کہ گواہ لاؤ. انہوں نے کہا گواہ تو نہیں, لیکن یہ سارے ثبوت ہمارے سامنے جن سے سب کو یقین ہو رہا ہے کہ قاتل وہی. حضرت ابو طالب کے سامنے ثبوت آ گئے. انہوں نے کہا تم لوگ 50 قسمیں کھاؤ. 50 قسمیں کھا لی گئی اور حضرت ابو طالب نے اس قاتل کو قاتل قرار دے دیا بغیر گواہی, اور یہی آج کے خاصا مسئلہ بن گیا. تو حضرت ابو طالب کی زندگی آپ نے ملاحظہ کی, ابتدا سے لے کر ان تمام چیزوں سے دور ہے جو شریعت میں حرام, اس کے حلال کی اتنی تاثیر, اور حضرت ابو طالب کا یہ علم, یہ حضرت ابو طالب کا علم ہے جو آپ نے سنا کہ جس کی وجہ سے اس جاہلیت کے ماحول میں بیٹھ کر جو ابو طالب کر رہے ہیں وہی اسلام کی ثقہ کا مسئلہ بنتا چلا جا رہا. اور اس کے بعد پھر حضرت ابو طالب کی زندگی کا غروب ہمارے سامنے آتا, جہاں ابو طالب اپنے یتیم بچے کے مددگار, اپنے یتیم بھتیجے کے مددگار بن کے ہمارے سامنے آتے ہیں. میں حضرت ابو طالب کے واقعات اور تفصیل سے سنا سکتا, لیکن کیونکہ گفتگو کا وقت محدود اور بات نامکمل رہ جائے اس لیے انہی 4-5 واقعات کو آپ کے سامنے پیش کر کے آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ ان پر غور کریں اور دیکھیں کہ ابتدائے جوانی سے حضرت ابو طالب کی سیرت کا کیا پہلو ہمارے سامنے آ رہا. اب آئیے حضرت ابو طالب کی زندگی کا وہ رخ کہ جب وہ اپنے یتیم بھتیجے کے وہ مددگار بن کے کھڑے ہوتے ہیں جنہیں قرآن سورہ زہا میں کہہ رہا ہے کہ الم یجد کا یتیمن فآوا, اے میرے حبیب میرے اس احسان کو یاد کرو کہ میں نے تمہیں یتیم پایا بس اپنی پناہ میں لیا. لیکن میرا بھتیجا اگر کھانے میں بیٹھ جائے تو پھر کھانا کم نہیں ہوتا, جتنا کھا لیا جائے اتنا کا اتنا کھانا باقی رہتا. اگر کبھی گھر کے اندر کمی اور بیچی ہو جائے پیسے, لیکن میرا بھتیجا اس پیسے میں ہاتھ ڈال لے تو پتا نہیں کہاں سے وہ پیسہ اتنا بڑھ جاتا ہے کہ جتنا خرچ کرو کم ہوتا ہی نہیں. اسی لیے چند واقعات کے بعد حضرت ابو طالب نے طریقہ بنا لیا کہ جب دسترخوان بچھایا جاتا اپنے کسی بیٹے کو ہاتھ نہیں بڑھانے دیتے, سب سے کہتے ہیں انتظار کرو اور میرے بھائی عبداللہ کا یتیم آ جائے اس کے بعد کھانا شروع ہو, اور جب پیغمبر آتے تو جب تک کہ پیغمبر ایک ایک کھانے کو ہاتھ نہ لگا دیں, دودھ میں سے ایک گھونٹ پیئیں, روٹی کا ایک ٹکڑا توڑیں, سالن میں سے تھوڑا چکھیں, جب تک کہ ایک ایک چیز میں پیغمبر ہاتھ نہ ڈالیں, اس وقت تک ابو طالب اپنے بیٹوں کو بھی اس کھانے کو ہاتھ نہیں لگانے دیتے. کہتے ہیں کہ آزادی مبارک ہو کہ میرے گھر آنے والا میرے لیے برکت لے کے آیا. اور چنا اتنا یقین تھا ابو طالب کو ذات رسالت پر بچپنے,
پیغمبر کے اعلان نبوت کے بعد تو ہر ایک کلمہ پڑھنے لگا تھا، لیکن بچپنے میں کتنا یقین تھا ابو طالب کہ روایت یہ ہے کہ ایک مرتبہ مدینے میں بارش نہیں اور کافی عرصہ گزر گیا، خشک سالی بہت بڑا ہوا، لوگ پانی کے ایک ایک قطرے کو تڑپ رہے، کوئی کہنے لگا کہ لاش کے سامنے قربانی دو، کوئی کہنے لگا غصہ کے سامنے قربانی دو، کوئی کہنے لگا منات کے سامنے قربانی دو، کسی طریقے سے یہ مصیبت یا آفت ہٹے، بارش آ جائے۔ لوگ اپنی اپنی بولیاں بول رہے تھے، انہیں قریشیوں میں سے کسی نے کہہ دیا کہ تم لات و منات کا کیا تذکرہ کر رہے ہو، ابراہیم کا بیٹا تمہارے اندر موجود ہے، جاؤ اور جا کر اس سے کہو وہ تمہیں حل بتائے۔ لوگ فوراً حضرت ابو طالب کے پاس آئے، سمجھ گئے کہ کس کی جانے سے زیادہ ہے، کہا کہ اے ابو طالب، آپ رئیس مکہ مکے کی حالت دیکھ رہے ہیں، دعا کیجئے کہ خدا اس پریشانی کو دور کرے، ہم آپ کو لینے آئے، گلے خانے خدا کی جان۔ حضرت ابو طالب نے سنا، فوراً رسول کو بلایا، 9 سال کی عمر ہے رسول، فوراً بلایا، اپنے ساتھ لے کے خانے خدا کے قریب سے، ذرا اعتقاد دیکھیں ابو طالب کا، ایمان کی پختگی دیکھیں ابو طالب اس عمر میں، کہ جب آج کے آج بعد میں آنے والے مسلمانوں میں سے کوئی نظر نہیں آ رہا تھا رسول کا ماننے والا، اس وقت ابو طالب کو اتنا اعتماد کہ لے کر گئے رسول کو خانہ خدا کے پاس، کوئی دعا نہیں، کوئی حاجت نہیں پیش، زبان سے کچھ نہ کہا، رسول کو بٹھایا، رسول کے سیدھے ہاتھ کو بلند کیا، انگوش سے شہادت کو آسمان کی جانب بلند کیا رسول کی، اور اس کے بعد قریشیوں سے خود کہا کہ دیکھو آسمان پر بادل آ گئے ہوں۔ قریشیوں نے دیکھا، ایک مرتبہ دیکھا کہ آسمان پر بادل آ چکے اور بارش ہونے لگی، اتنا یقین ہے ابو طالب کو اپنے بھتیجے کے اوپر کہ نہ خود کچھ کہا، نہ پوچھا، نہ گچا، صرف بھتیجے کا ہاتھ اٹھا کر آسمان کی جانب بلند کیا اور پورے یقین کے ساتھ گواہی دی کہ نہیں، آسمان پر بارش کے آثار نمودار ہو چکے ہوں گے۔ اتنا یقین تھا ابو طالب کو ذات رسالت پر 8 اور 9 سال کی عمر۔ اب اسی لیے حضرت ابو طالب اس عمر کے بعد، پیغمبر اسلام کے آنے کے بعد، ان کے گھر میں برکت آئی اور انہوں نے گیہوں کی اور اتر کی تجارت شروع کر دی۔ عربوں کا طریقہ یہ تھا کہ سال میں ایک مرتبہ ان کا قافلہ جاتا تھا اور جتنی آمدنی ہوئی اس پہ وہ سال بھر بیٹھ کے کھاتے تھے۔ جب پیغمبر کی عمر 12 سال کی ہو تو حضرت ابو طالب نے بھی ایک تجارتی قافلہ تیار کیا اور شام کی جانب لے گئے۔ یہ مشہور واقعہ ہے، میں تفصیل میں نہیں جا رہا، صرف اتنا بتاتا ہوں کہ حضرت ابو طالب کو ابتدا ہی سے معلوم تھا کہ میرے گھر میں جو بھتیجا آیا ہے، میرا یقین بھتیجا، یہ اللہ کا نبی، پورا یقین۔ اور مزید تقویت اسے ہوئی اس بحیرہ کے واقعے میں، 12 سال کی عمر کی قافلہ لے کے چلنے لگے۔ پیغمبر اسلام کو اطلاع ملی، میرے چچا جا رہے ہیں اور مجھے چھوڑ دیا، ایک مرتبہ دوڑتے ہوئے آ گیا، چچا کے دامن کو پکڑا، چچا آپ جا رہے ہیں مجھے چھوڑ کے؟ کہا کہ ہاں، بڑا دورانی سفر، مکے سے شام تک جانا، سینکڑوں میل کا فاصلہ، بڑی زحمتیں اور پریشانیاں، میں نہیں چاہتا کہ تو میری موجودگی میں زحمتوں اور پریشانیوں کا شکار ہو جائے۔ کہا کہ نہیں چچا، میں آپ سے جدائی کا تصور نہیں کر سکتا ہوں، میں آپ کے ساتھ چلنا چاہتا ہوں، آپ مجھے نہ چھوڑ۔ حضرت ابو طالب اس سے زیادہ خوشی اور کیا ہو سکتی تھی کہ میرا بھتیجا خود سے میرے ساتھ چلنے کو تیار، لے کے چلے۔ چلتے چلتے قافلہ شام میں داخل ہو، شام میں ایک مقام ہے بصرا، یہ اس بصرا سے علیحدہ ہے جو عراق میں، ایک جگہ ہے بصرا، وہاں جا کے یہ قافلہ رکا، اور جیسے ہی یہ قافلہ رکا وہاں شور مچ گیا، اس لیے کہ اس مقام پر ایک راہب کی عبادت کا، عیسائیوں میں سے وہ لوگ جو دنیا پر تر کر کے گھر بنا کے اس میں بیٹھ جایا کرتے اور کبھی اس میں سے باہر نہیں نکلتے تھے، ہر وقت اس میں عبادت خدا انجام دیا کرتے، تو وہاں پر بھی ایک ایسے ہی راہب کی عبادت گاہ تھی جس کا نام تھا بحیرہ۔ ایک شور مچ گیا بصرا، آج کیا بات، یہ بحیرہ جو سینکڑوں سال سے باہر نہیں آیا آج نکل کے باہر آ رہا، لوگ حیران حیران پریشان پریشان ایک دوسرے سے پوچھ رہے کہ آج کیا خاص بات ہو گئی، اور وہ بحیرہ جو تقریباً 100 سال سے زیادہ عرصہ گزر گیا، اپنے اس عبادت گاہ سے باہر اس نے قدم نہیں رکھا تھا، آج باہر آتا اور آ کر پوچھتا ہے کہ یہاں کوئی تجارت کے قافلہ آ کے اترا؟ لوگوں نے کہا کہ ہاں، مکے سے قافلہ آیا، کہا سب کی میری جانب سے دعوت، سب کو میری عبادت گاہ کے اندر لے کے آؤ۔ بحیرہ نے دعوت اور تمام مکے کے یہ لوگ جو ابو طالب کے قافلے میں شامل، یہ سب کے سب اس کی عبادت گاہ میں کھانا رکھا گیا، لوگ بیٹھے، اس نے ایک ایک کو دیکھنا شروع کر دیا، یہ دیکھ کے گھبرا گیا کہ جس کے لیے میں نے دعوت دی وہ تو اس میں نظر نہیں آ رہا، ایک مرتبہ پوچھا سب آ گئے، کوئی باقی تو نہیں بچا؟ قافلے والوں نے جواب دیا سب آ گئے، کوئی نہیں بچا۔ پھر اس نے پوچھا کہ سب آ گئے، کوئی بچہ تک تو تم باہر چھوڑ کے نہیں آئے؟
जवाब दिया कि हाँ, एक 12 बरस का बच्चा है हमारे साथ, उसे हम अपने जानवरों की देखभाल के लिए और काफिले की हिफाजत के लिए छोड़ के आए। कहा कि नहीं, जाओ उसे भी बुला के लाओ, जब तक कि वो यहाँ आकर नहीं बैठेगा उस वक्त तक तुम्हारी दावत शुरू नहीं होगी। गए लोग, पैगम्बर इस्लाम को दावत दी। पैगम्बर आए, बहीरा का पर मकसद पैगम्बर को देखना था। जैसे ही पैगम्बर करीब पहुंचे, बुलाया, बुलाने के बाद पैगम्बर से कुछ सवाल किए, क्योंकि मशहूर वाकया है, मैं तफसील में गए बगैर सिर्फ इतना कहता हूँ। सवाल किए, तुम कुत्ते किस वक्त हो, सोते किस तरह से हो, तुम्हारी नींद क्या है। फर्ज किए कि पैगम्बर इस्लाम की जिस्मानी सा नींद गजा लिबास के बारे में कुछ सवाल किए, और उसके बाद ऊपर से नीचे तक देखा। देखने के बाद पूछा, ये किसका बेटा। अबू तालिब आए, पढ़ाने के बाद कहा कि ये मेरा बेटा। बहीरा ने देखा, कहा कि तेरा बेटा नहीं लगता, इसलिए कि इसकी शक्ल और सूरत और इसकी अलामतें ये बता रही हैं कि इसका बाप जिंदा नहीं। अबू तालिब ने कहा कि हाँ, ये मेरे भाई अब्दुल्ला का बेटा, मेरे लिए बेटों की मालिक। कहा कि ऐ मक्के के सरदार, इसे बचा के रख, हिफाजत से रख, यकीनन ये नबी बनने वाला, और अगर यहूदियों को ये मालूम हो गया तो वो कभी इसे जिंदा नहीं छोड़ेंगे, इसको पूरी पूरी हिफाजत कर, इसलिए कि आगे चलकर ये अरब की किस्मत को बदलने वाला। हजरत अबू तालिब को पहले से मालूम कि मेरा भतीजा नबी बनने वाला, लेकिन बहीरा की इस बात ने और तकलीफ पहुंचा है। इसके बाद छोटे छोटे वाकयात सामने आते हैं। मैं सबको नजरअंदाज करते हुए सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि सन 40 आ गया, पैगम्बर इस्लाम की 40 साल की उम्र हो गई। इस अरसे में सिर्फ एक खास बात और पेश आई कि जब पैगम्बर की उम्र 25 साल की हुई तो उनका जनाबे खदीजा से निकाह हुआ। अबू तालिब ने निकाह पढ़वाया पढ़ाया, लेकिन इसकी तफसील इंशाल्लाह आइंदा तकरीर तो जनाबे खदीजा के हालात पर मुश्तमिल होगी। पैगम्बर की उम्र 40 साल हो गई, वाकयात थे इंतहा, और समझ में नहीं आता कि इतनी वसी तारीख को कैसे इस मुख्तसर वक्त में समेटा जाए। 40 साल पैगम्बर की उम्र हो गई, ऐलान नबूवत कर दिया, और अब मक्के के तमाम कुरैश खूंखार भेड़िए बनकर मुसलमानों पर टूट पड़े। मौके की तलाश में जहाँ कोई मुसलमान किसी के हाथ आता वहाँ उस पर जुल्म और सितम का आगाज शुरू हो जाता। लेकिन बड़ी अजीब बात और बड़े ताज्जुब की बात कि तमाम मुसलमान जुल्म और सितम का शिकार हो रहे हैं। एक ज़ात रिसालत है कि जिन पर हाथ डालते हुए मक्के का हर काफिर घबरा रहा, ज़ात रिसालत इन्हें नुकसान पहुंचाते हुए मक्के का हर काफिर इंतजार रहा, जबकि दूसरी तरफ की हालत कि जो जो मुसलमान जिस काफिर के हाथ में लग रहा उस पे जुल्म और सितम का बहार खाया जा रहा। तारीख बड़ी नाइंसाफ, और तारीख मौर्रखीन के कलम में आकर ऐसा खिलौना बन जाती है कि सच को झूठ और झूठ को सच, रात को दिन और दिन को रात साबित किया जाता। लेकिन हजरत अबू तालिब पता नहीं पैगम्बर इस्लाम की किस हद तक हिफाजत और मुहाफिजत, मुतासिब से मुतासिब मौर्रख भी चंद वाकयात लिखने पर मजबूर हो गया, जिससे अजमत अबी तालिब हमारे सामने खुल के आ जाती। ये अंदाजा करें कि वो मौर्रखीन जिन्होंने पूरा जोर इस बात पे लगाया कि अबू तालिब के कुफर को साबित किया जाए, और ये साबित किया जाए कि अबू तालिब ने पैगंबर की जितनी मदद की वो सिर्फ खानदानी रिश्तेदारी के हवाले से की थी, ईमान के रिश्ते से नहीं थी। लेकिन उन्हीं मौर्रखीन के कलम मजबूर होकर चंद ऐसे वाकयात लिख गए जिससे साफ मालूम हो जाता कि अबू तालिब की जात पैगम्बर के कितना बड़ा सहारा। कि चंद वाकयात ये बता रहे कि हकीकत में पता नहीं कितनी मदद की होगी अबू तालिब ने, इसे छुपा छुपा कर कितना कुछ मौर्रखीन ने अपनी किताबों में लिखा। बस इससे अंदाजा कीजिए कि तमाम जिंदगी पैगम्बर अबू तालिब को याद करते रहे, अबू तालिब के एहसान को याद करते रहे, अबू तालिब को अपना मोहसिन समझते रहे, ये कहते रहे कि अबू तालिब की वफात के बाद मक्के की सरजमीन मेरे लिए तंग कर दी गई, अबू तालिब के बाद कोई मेरा मददगार न रहा, कोई मेरी मदद करने वाला नहीं रहा। ये पैगंबर का फितरा है जो बार बार पैगंबर की जबान से निकला, और तारीख ये बताती कि पैगंबर ने अबू तालिब की वफात के बाद जब मौका आया, जब कोई मकाम आया, अबू तालिब को याद किया, अबू तालिब का तज़किरा किया। बड़े बड़े सहाबियों को ये शरफ नहीं मिला जो पैगंबर ने अबू तालिब, जिसे आजकल एक बड़ा तबका काफिर कहा करता, उस अबू तालिब को जो शरफ पैगंबर ने दिया वो बड़े बड़े सहाबियों को नहीं मिल सका। जब कोई मौका आता है पैगंबर अबू तालिब को याद किया करते। ये तो तमाम उलमाए अहले सुन्नत ने लिखा कि जनाब अकील जब पैगंबर के पास आते तो पैगंबर उनकी इंतहाई इज्जत किया करते, इंतहाई इज्जत के साथ उनका इस्तकबाल किया करते। लोग परेशान हो गए कि कल इस्लाम लाने वाला, हम 20 साल से इस्लाम लाए हुए, हमारी इतनी इज्जत नहीं हो रही जो अकील की हो रही। पूछा, अल्लाह के रसूल आप अकील की इतनी इज्जत क्यों करते। जवाब दिया, दो बातों से,
ایک تو یہ کہ وہ میرا چچا داد بھائی، لیکن دوسری بات یہ کہ میرے چچا ابو طالب اپنی اولاد میں عقیل کی انتہائی عزت کیا کرتے تھے، میں اپنی چچا کی وجہ سے عقیل کی عزت کیا کرتا ہوں۔ تاریخ بتاتی ہے کہ پیغمبر اسلام مدینے میں ایک مرتبہ قحط پڑا اور زبردست قحط پڑا، لوگ پیغمبر کے پاس آئے، اللہ کے رسول آپ بارش کی دعا کریں، پیغمبر نے بارش کی دعا کی، بارش ہونے لگی تو ایک مرتبہ پیغمبر کی زبان سے نکلا کہ کاش کوئی مجھے ابو طالب کا قصیدہ پڑھ کے سنائے۔ حضرت ابو طالب نے اس بارش والے واقعے کے بعد پیغمبر کی شان میں قصیدہ تحریر کیا تھا جس میں 80 سے زیادہ شعر۔ پیغمبر مدینے کی مسجد نبوی میں بیٹھے ہیں، بارش ہو رہی اور تمنا یہ کر رہے کہ کوئی مجھے ابو طالب کے شعر پڑھ کے سنائے، اور میرے مولا نے اپنے باپ کا قصیدہ پڑھ کے پیغمبر کی خدمت میں پیش کیا۔ پیغمبر مسکراتے ہوئے منبر سے اترے۔ جنگ بدر ہو رہی، جنگ بدر ختم، قریش سے بڑے بڑے سردار مارے گئے، ان کی لاشوں کو لا کے گڑے میں دفن کیا جا رہا، پیغمبر کی زبان سے نکلا کاش ابو طالب زندہ ہوتے اور دیکھتے کہ خدا نے ان کے خواب کو کتنے جلدی پورا کیا، کوئی مجھے ابو طالب کا وہ قصیدہ سنائے جس میں انہوں نے قریش کے سرداروں کی موت کی پیشین گوئی کی۔ عبداللہ ابن مسعود آگے بڑھے، اللہ کے رسول میں آپ کو قصیدہ سناؤں گا، اور میدان بدر کے اندر ابو طالب کا قصیدہ قریش کے مکہ کے سرداروں کی قبر پر کھڑے ہو کر پڑھا جا رہا ہے، پیغمبر اسلام اسے سنتے جا رہے ہیں۔ جب جنگ بدر کا آغاز ہوا تو اس صبح مکے کے جو کافر آئے انہوں نے اس زمانے کے طریقے کے مطابق، اس زمانے میں فوج سے نہیں ڈرتی، ایک فوج کا بہادر نکلا، اس نے سامنے کے کسی بہادر کو بلایا، تین مکے کی فوج سے یعنی کافروں کی فوج سے تین آدمی آئے، مسلمانوں سے تین آدمی ان کے مقابلے کے لیے گئے، حضرت علی، حضرت حمزہ اور ابو عبیدہ۔ ابو عبیدہ زخمی ہو گئے، وہ اپنے ساتھی کو نہیں مار سکے، حضرت علی اور حضرت حمزہ نے اپنے ساتھی کو قتل کیا، پھر حضرت علی نے آ کر عبیدہ کے ساتھی کو قتل کیا، عبیدہ زخمی ہو گئے، ان کی پنڈلی کی ہڈی کٹ گئی اور اس میں سے خون اور مغز بہنے لگا، وہ اسی زخمی حالت میں چلے۔ امیر المومنین سہارا دے کے پیغمبر کے پاس لائے، پیغمبر نے دیکھا، دیکھنے کے بعد کہا کہ کوئی وہ قصیدہ ابو طالب کا سنائے جس میں ابو طالب نے یہ بتایا تھا کہ مسلمان ہونے کے بعد کتنی زحمتیں اور پریشانیاں اٹھانا پڑتی ہیں۔ امیر المومنین نے ابو طالب کا وہ قصیدہ شروع کر دیا، یہاں تک کہ تاریخوں میں یہ لکھا کہ جب پیغمبر کا آخری وقت قریب آیا، 27 اور 28 سفر کے درمیانی شخص، اور پیغمبر اسلام مرض کی شدت سے، بیماری کی شدت سے بے ہوش ہو گئے، ہوش میں آئے پھر بے ہوش ہو گئے، بار بار آنکھ کھلتی، بار بار بے ہوش ہو جاتے، اور ایسا لگ رہا تھا کہ بیماری کی سختی سے تڑپ رہے، بیماری کی سختی سے بے چین ہو رہے۔ اس وقت بیٹی باپ کے پاس بیٹھی، جناب فاطمہ باپ کی بیمار داری کر رہی، اور اب گھبراہٹ بھی کہ باپ کو کس طریقے سے آرام پہنچایا جائے، کیا جناب فاطمہ نے کیا طریقہ اختیار کیا باپ کو آرام پہنچانے کا؟ نہ کوئی دوا، نہ قرآن کی آیت پڑی، نہ کوئی دعا، بلکہ حضرت ابو طالب کا قصیدہ سنانا شروع کر دیا، اور تاریخ میں لکھا ہے کہ بس حضرت ابو طالب کا شعر پیغمبر کے کانوں میں پہنچا، ایک مرتبہ آنکھیں کھول دی اور اطمینان کے ساتھ سننے لگے اور کہنے لگے کہ یہ تو میرے چچا ابو طالب کا کلام ہے، یہ تو میرے چچا ابو طالب کا فرمان ہے۔ اس مرض موت کے اندر بھی پیغمبر اسلام کو سکون و آرام آیا تو کب، جب حضرت ابو طالب کا کلام ان کے کان میں پہنچا۔ پہلے بیت رسالت کے دلوں میں ابو طالب کے کلام کی کیا عظمت و اہمیت تھی کہ ایک معصومہ اپنے باپ کو آرام پہنچانے کے لیے دوائی، قرآن، حدیث یا دعا کے مقابلے میں حضرت ابو طالب کا کلام پیش کر رہی اور پیغمبر کو آرام محسوس ہو رہا۔ تو تمام زندگی پیغمبر نے اپنے چچا حضرت ابو طالب کے احسان کو تسلیم کیا، بار بار اس کا تذکرہ کیا اور بار بار حضرت ابو طالب کے بارے میں کہتے رہے کہ اس وقت میری مدد کی جب کوئی میری مدد کرنے کو تیار نہ تھا، اور حقیقت یہ کہ اگر حضرت ابو طالب نہ ہوتے تو یہ اسلام کا پیغام پہلی ہی منزل سے دبا دیا جاتا، پہلے ہی مرحلے کے اندر روک دیا جاتا۔ جب اسلام کی آواز گونجی، لا الہ الا اللہ تفلحوا، یہ آواز گونجی کہ قولوا لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ کہو تفلحوا، تمہیں نجات اور فلاح حاصل ہو جائے گی۔ قریش کے لوگ پیغمبر کے خلاف ہو، پیغمبر کے دشمن ہو گئے، اور انہوں نے 5 طریقے استعمال کیے تھے پیغمبر اسلام کے پیغام کو روکنے کے، ان میں سے کچھ کی تشریح بلکہ زیادہ تر واقعات کی تشریح انشاءاللہ آئندہ تقریر میں آئے گی، جس میں محسنہ اسلام جناب خدیجۃ الکبریٰ کا تذکرہ ہوگا۔ اس وقت کیونکہ وقت بھی کافی گزر گیا، اس لیے میں بہت مختصرا قریش کا طریقہ پیش کرتے ہوں کہ قریش کو معلوم تھا کہ ابو طالب پیغمبر اسلام کے کچھ بنا، ابو طالب جو پیغمبر کا ساتھ دے رہے تھے یہ رشتے داری کی بنا پر نہیں، ورنہ جیسا کہ میں نے ابھی بتایا 18 اولادیں تھی عبد المطلب، ایک کا انتقال ہو گیا عبداللہ، 17 اولادیں، 11 لڑکے، 6 لڑکیاں، آخر ابو طالب کے علاوہ کوئی اور محافظ اسلام یا محافظ پیغمبر بن کے کیوں نہ آئے؟ اگر رشتے داری کی بات کہ اپنے یتیم بھتیجے کا خیال تھا،
تو دس اور چچا موجود ان کے یہ بھتیجے تھے اور ان دس میں سے آدھے سے زیادہ وہ تھے جو عمر میں بھی ابو طالب سے زیادہ دولت میں بھی ابو طالب سے زیادہ اگر ساری بات رشتے داری کی ہوتی تو وہ پہلے آگے آتے جو ابو طالب سے عمر میں بڑے ابو لہب جسے پیغمبر اسلام سے اتنی محبت اتنا پیغمبر اسلام کا خیال تھا جو وہ لونڈی وہ کنیز جس نے ابو لہب کو آ کر یہ اطلاع دی کہ تمہارے بھائی عبداللہ کی بیوی آمنہ کے یہاں بچے کی ولادت ہوئی بہت پہلے کا واقعہ ہے جب رسول کی ولادت ہوئی تو وہ لونڈی جس نے آ کر یہ اطلاع دی ابو لہب نے خوشی کے اندر اس کنیز کو آزاد کر دیا اور کہا کہ تم نے اتنی بڑی خوشخبری مجھے سنائی میں تمہیں آزاد کرتا ہوں اور پیغمبر اسلام کے اعلان نبوت سے پہلے ابو طالب کے بعد سب سے زیادہ محبت کرنے والا چچا ابو لہب ثابت ہوتا تھا اس لیے کہ مالدار تھا اس کے پاس پیسہ تھا ہر ہر مقام پر پیغمبر کے لیے ہدیے لاتا ہے تحفے لاتا ہے خدمت کرتا ہے یہاں تک کہ جب حضرت ابو طالب کی وفات ہو گئی تو اس کے بعد پیغمبر اکیلے رہ گئے ابو لہب کو جوش آیا کہا کہ اب میں اپنے بھتیجے کی مدد کروں گا اور وہ گیا پیغمبر کے پاس کہ اے میرے بھتیجے فکر نہ کر ابو طالب نہ رہے تو کیا ہوا میں تو تیری مدد کرنے کو تیار ہوں پیغمبر کو یقین دہانی کرائے اور جب باہر نکلا تو کسی نے بتایا کہ مکے کے بازار میں ایک شخص پیغمبر کو گالیاں دے رہا ابو لہب سیدھا مکے کے بازار میں پہنچا اور جو گالیاں دے رہا تھا اس کے گریبان کو پکڑا تلوار کو نکالا کہا خبردار اگر آئندہ تو نے میرے بھتیجے کی شان میں گستاخی تو میری تلوار تیری گردن کے اوپر چلے گی آج سے وہ میری حفاظت کے اندر آ گیا مگر یہ ابال کتنے دن کا تھا تین چار دن گزرے پیغمبر اسلام ابو طالب کا غم منا کے باہر آئے قول لا الہ الا اللہ تفلح ہوں جھوٹے خداؤں سے بیداری اختیار کرو سچے خدا کو مانو سچے خدا کو مانو کبھی تم کامیاب ہو گئے ابو لہب نے سنا ایک مرتبہ صبر کیا دو مرتبہ صبر کیا پھر پلٹ کے آیا اے میرے بھتیجے یہ بات کہنا بند کر دے ورنہ پھر میرا تیرا اختلاف ہو جائے گا پھر میں تیرا دشمن ہو جاؤں گا پیغمبر نے کہا کہ اے ابو لہب میں کسی پیغام کو لے کر خدا کی جانب سے دنیا میں آیا اور کسی حالت میں یہ جملہ کہ جس طرح سورج کی گرنے سورج سے جدا نہیں ہو سکتی اسی طرح میرا پیغام مجھ سے جدا نہیں ہو سکتا ہے بس وہی ابو لہب تھا کہ جو پھر پیغمبر کے خلاف ہو گیا تو رشتے داری کی وجہ سے اگر ابو طالب حمایت کرتے تو ابو لہب کی مثال سامنے دو دن چار دن دس دن بیس دن مہینہ دو مہینہ حمایت ہوتی لیکن مسلسل دس سال تک حمایت کرنا پیغمبر اسلام کی ہر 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 منزل پہ پیغمبر کے کچھ بننا اور ہر منزل پہ پیغمبر کو پریشانی سے بچانا اتنا ابو طالب کو پیغمبر کا خیال تھا یہ تاریخ سے مشہور واقعات آپ نے سنا ہوگا پیغمبر اسلام خانہ کعبہ کے اندر نماز پڑھ رہے ہیں میرے کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ آج بہت سے لوگ یہ لکھ رہے ہیں اپنی کتابوں کہ ابو طالب کو کیونکہ عربوں کے اندر رشتے داری اور خاندانی تعلق کی بڑی اہمیت ہوتی ہے اس لیے ابو طالب نے اپنے بھتیجے کو بھتیجہ سمجھ کے مدد کی تھی نبی سمجھ کے مدد نہیں کی تو کہنے کا مقصد میرا یہی کہ چچا اور بھی سب کا پیغمبر سے برابر کا رشتہ تھا دوسرے مدد کو کیوں نہ آئے یہاں تک کہ ابو لہب جیسا ہمدردی کرنے والا چچا بھی آیا اور چلا گیا ابو طالب کو تو اتنی محبت تھی پیغمبر کی کہ پیغمبر خانہ کعبہ میں نماز پڑھ رہے ایک مرتبہ عبداللہ غفاری قریش کے ان سرداروں میں سے ایک تھا جو پیغمبر کو تکلیف پہنچانے میں ہر منزل پہ آگے آگے رہتے تھے عبداللہ غفاری نے دیکھا پیغمبر نماز پڑھ رہے خانہ کعبہ کی جانب رخ کر پیغمبر ہمیشہ مکے میں اس طرح سے نماز پڑھتے تھے کہ روح کعبے کی طرف بھی ہو بیت المقدس کی طرف بھی ہو بیت وقت دونوں قبلے پیغمبر کے سامنے رہے نماز پڑھ رہے عبداللہ غفاری گیا اور جانے کے بعد ایک اونٹ جو ذبح کیا گیا اس کے گوبر اور گوشت کو لے کے آیا اور لانے کے بعد پیغمبر اسلام کے چہرے پر مل دیا جبکہ پیغمبر نماز کے اندر مشغول تھے پیغمبر اسلام نماز پڑھتے رہے واپس گھر میں آئے خاندانی اہمیت کی بات ہوتی تو اتنی سی بات کہ بھتیجے کس طرح توہین کی گئی گیارہ کے گیارہ چچاؤں کی تلواریں نکل آئی سب نے دیکھا خاموش رہے کہ کر رہا ہے جو کچھ کر رہا ہے یہ اسی کا انجام ہے ابو طالب کی نگاہ پر ایک مرتبہ سیج میں تلوار نکالی اے میرے بھتیجے یہ بتا کہ کس نے تیری یہ توہین کی پیغمبر نے ابو طالب کو کوئی جواب نہ دیا اقرار کیا بار بار اقرار کیا پیغمبر نے بتایا کہ عبداللہ غفاری جو اس وقت کعبے میں بیٹھا اس نے میرے ساتھ اس طریقے کا سلوک کیا ابو طالب چلے حضرت حمزہ کو آواز دی حضرت حمزہ سب سے چھوٹے بھائی ہیں گیارہ بھائیوں آواز کی اور کہا میرے ساتھ چلو اور اپنے ساتھ قریش کے تمام بنی ہاشم کے تمام نوجوانوں کو لے کے آئے
गोबर और खून को उठवाया इन नौजवानों और कहा कि इस मस्जिद में कितने आदमी बैठे हुए हैं जिन्होंने मेरे भतीजे के साथ ये सुलूक देखा और खामोश है, सब के चेहरों के ऊपर इसको मल दो और खबरदार कोई बोले तो फौरन उसकी गर्दन को उड़ा देना। एक एक कुरैशी के यहाँ तक कि अबू जहल और अबू सुफियान भी न बच सके, एक एक कुरैशी के चेहरे पर अपनी आंखों के सामने जनाब हमजा से एक एक के चेहरे पर ये खून और गोबर को मलवाया। मेरे भतीजे की तो हिंसी है, मैं तुम्हें किस तरीके से छोड़ दूंगा, इतना तो अपने वाला। अगर खाली रिश्तेदारी की बात होती तो दूसरे भी रिश्तेदार मौजूद थे, दूसरे भी चचा मौजूद थे, उन्होंने आखिर आगे बढ़कर कोई कदम क्यों ना उठाया। बड़े मशहूर वाकया चीज के मैं सबको नजरअंदाज कर रहा हूँ, खास तौर पर अहम तरीन वाकया है शेख अबी तालिब का। कुरैश ने एक दिन ये तय किया कि हम पैगंबर की दावत को इसी तरह रोक सकते हैं। पहले चार पांच तरीके इख्तियार किए, वो कौन से तरीके हैं इसकी तस्वीर इंशाल्लाह आप आइंदा मंगल की तकरीर में सुन लीजिएगा। इसलिए कि इस मंजिल हजरत अबू तालिब और हजरत खदीजा दोनों ने मिलकर इस कुरैश के हमले का मुकाबला किया, इसकी तफसील मैं आइंदा बताऊंगा, इसलिए कि आज वक्त बहुत गुजर चुका। खुलासा ये कि आखिरी हरबा उन्होंने ये इख्तियार किया कि सब के सब लोग पैगंबर के पूरे खानदान से खता ताल्लुक कर मुआहदा हो गया, लिख के कामे में लटका दिया गया। इसकी तफसील भी आइंदा यह है कि मैं खुलासा कर रहा हूँ कि जब ये मुआहदा हो गया लटका दिया गया, हजरत अबू तालिब ने देखा अब हालात निकल चुके हैं, सारे कबीले एक तरफ हो गए, हमारी जानों को खतरा है। वो पूरे अपने खानदान को लेकर जो जो उसमें ईमान ला चुके 40 आदमी, उन 40 आदमियों को लेकर काबे के करीब जो मकान था उसे छोड़ा और केबे अबी तालिब में आ गए। केबे अबी तालिब मक्के के पहाड़ियों के बीच में जगह की एक खाती, आज तक ये मक्का शहर में शामिल हो गई और इसका नाम सुकुल लहर, जहाँ पर एक बड़ा अजीमशान बाजार बना हुआ। लेकिन यही बाजार किस मकाम पर है, इसी मकाम पर वो जगह केबे अबी तालिब जहाँ के ऊपर पैगंबर इस्लाम को लेकर अबू तालिब आए और इसी मकाम के ऊपर इतने मसाइल बर्दाश्त किए इस खानदान के। हजरत अबू तालिब जिनकी उम्र अब 86 साल की हो चुकी, इन मसाइल को बर्दाश्त करने की वजह से शदीद बीमार पड़े और जब केबे अबी तालिब से वापस ये लोग मक्के में आए, क्योंकि वो मुआहदा दीमा खा चुकी, वापस ये लोग मक्के के अंदर आए, उस मुआहदे को खत्म करा दी, तो उस वक्त हजरत अबू तालिब बीमार थे और आने के बाद जल्द ही दिनों के अंदर अंदर हजरत अबू तालिब का आखिरी वक्त आ गया। जब हजरत अबू तालिब का आखिरी वक्त आया तो उन्होंने पूरे खानदान को जमा दिया। ये हजरत अबू तालिब की वसीयतें जो आप गौर से सुने, मवाहिद लदनिया के अंदर अल्लामा फिस्तलानी ने लिखा है कि जब आखिरी वक्त आया अबू तालिब का तो पूरे खानदान को जमा दिया। और इसी मकाम पर कुछ मुसलमान आदि हदीसें लेके आते हैं कि पैगंबर ने कहा कि ऐ मेरे चचा अब तो आप कलमा पढ़ लीजिए, तो हजरत अबू तालिब ने जवाब दिया कि तमाम जिंदगी जब मैंने न पढ़ा, अब अगर पढ़ूंगा तो कुरैश के लोग मेरा मजाक उड़ाएंगे कि मौत से डर कर इसने कलमा पढ़ लिया है, मैं अपना मजाक नहीं उड़वाना चाहता इसलिए मैं इस कलमे को नहीं पढ़ूं। ये रिवायत कैसी जैसी, ये रिवायतें किताबें सही बुखारी के अंदर मौजूद है और इत्तेफाक से ये सारी की सारी रिवायतें जो उनका सिलसिला 6 में से 4 रिवायतों के रावी जो है एक शख्स है मुसय्यब, और मुसय्यब की रिवायत उसके बेटे सईद ने अपने बाप से सुनी और सईद इतने मुसय्यब से इतने शहाब ने सुनी और हम तक पहुंचाई, इतने शहाबें दोहरी। और उलमा अहले सुन्नत का ये मसला ईमान अबू तालिब क्योंकि बड़ा मशहूर मसला है इसलिए मैंने इस पर गुफ्तगू नहीं की। बहरहाल अहले सुन्नत के आलिम उर्दू जबान में 1000 सफ़े की किताब लिखी है ईमान अबू तालिब के मौजूद और साबित किया है कि हजरत अबू तालिब मोमिन और उनका ईमान तमाम उलमा अहले सुन्नत के नजदीक जिसमें मक्के के मुफ्तियों के फतवे भी हैं उस किताब में शामिल किए गए। तो बहरहाल उसके अंदर उन्होंने लिखा इतने शहाब जोहरी अबू तालिब के कुफर की जितनी रिवायतें वो सब इतने शहाब जोहरी ने सुनी है सईद इतने मुसय्यब से और सईद इतने मुसय्यब ने सुनी है अपने बाप मुसय्यब से। मुसय्यब और आलिम जिनकी रिवायत को कोई आलिम आपकी किताबों में दर्ज करता ही नहीं, जिनकी रिवायतों को कोई अहमियत दी ही नहीं जाती, और इत्तेफाक ऐसा कि ये रिवायतें मुसय्यब से उनके बेटे सईद ने दी और सईद ने इतने शहाब को सुनाई जिन्होंने इमाम बुखारी को सुनाई, और इस पर इत्तेफाक है तमाम उलमा कि इब्ने शहाब की मुलाकात कभी सईद से हुई ही नहीं, जिंदगी में कभी उन दोनों की मुलाकात हुई ही नहीं, इसलिए कि दोनों का जमाना अलग अलग है, एक जमाने में दोनों बाहर ही नहीं जाते। तो अब ये रिवायतें एक शख्स ने सुनी इमाम जोहरी और कहा कि मैंने सईद से सुनी जबकि इमाम जोहरी ने सईद का जमाना पाया ही नहीं, उनसे जिंदगी में मुलाकात की ही नहीं, इन रिवायतों के गलत होने के लिए इतना ही काफी। और एक रिवायत है जो हजरत अबू हुरैरा की जबानी किताबों के अंदर आई जिसमें उन्होंने हजरत अबू तालिब के कुफर के बारे में कहा, मैं तफसील में नहीं जा रहा, सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि उनका फितरा यह है हजरत अबू हुरैरा
انہوں نے کہا کہ ابو طالب نے آخری وقت میں کلمہ پڑھنے سے انکار کیا. تمام مسلمان متفق ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ 7 ہجری کے اندر اسلام انہوں نے قبول کیا. ہجرت کے 7ویں سال مدینے، وہ مکے میں تو کبھی آئے نہیں، انہوں نے ابو طالب کی کبھی شکل نہیں دیکھی، ان کی ابو طالب سے کبھی ملاقات ہی نہیں ہوئی. پھر ان کے نام سے یہ روایت موجود، صاف ظاہر ہوتا ہے یہ کسی دشمن اسلام نے، کسی دشمن خدا نے اور کسی کفر کے زمانے کے گلے کھلے نے ان راویوں پر تہمت لگا کر اس روایت کو کتابوں میں شامل کر دیا. یہ کتنی عجیب بات کہ 9 روایتیں ہیں تمام علماء اہل سنت کی کتابوں میں، اور ان 9 روایتوں کے سب راوی ایسے ہیں کہ جنہوں نے حضرت ابو طالب کو دیکھا تک نہیں، ان کے بستر کے قریب نہیں، مکے میں آئے نہیں وہ راوی، اور سب نے یہ کہا کہ ہم نے یہ دیکھا کہ ابو طالب نے کلمہ پڑھنے سے انکار کر دیا. وہ راوی کہ جو ہجرت کے بھی 600 اور 700 سال کے بعد اسلام قبول کر رہے تھے. ہاں ایک روایت آئی حضرت عباس سے، جس کو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، کہ جب حضرت ابو طالب کا آخری وقت قریب آیا تو عباس ابو طالب کے بڑے بھائی پیغمبر کے چچا وہ بتا رہے ہیں کہ اس وقت ابو طالب نے اپنے پورے خاندان کو جمع کیا اور کہا کہ میرا آخری وقت آ رہا ہے، میں اس دنیا سے جا رہا ہوں، میں تم سے کچھ وصیتیں کرنا چاہتا ہوں، میری وصیتوں کو قبول کرو. اور اس کے بعد 7 وصیتیں کی عام لوگوں سے، اور 8ویں وصیت کی اپنے خاندان والوں سے، اور 9ویں وصیت کی پیغمبر اسلام. اور وہ 7 وصیتیں جو آپ، وہ یہ کہ میں تم سے وصیت کر رہا ہوں، ابو طالب کا آخری پیغام آپ کی سن، خانہ خدا کی تعظیم کرنا کیونکہ کسی سے خدا خوش ہوتا، 2 کبھی قطع رحم نہ کرنا یعنی رشتہ داروں کے ساتھ ناانصافی نہ کرنا، رشتہ دار کے حقوق کی ادائیگی میں کوتاہی نہ کرنا. یہ ابو طالب اس طرح مرد کے اوپر آخری وصیت کر رہے ہیں. تیسری بات ہمیشہ سچ بولنا، چوتھی بات ہمیشہ امانت کو ادا کرنا، پانچویں بات کسی سائل کو، کسی سوال کرنے والے کو دروازے سے خالی نہ پلٹانا، چھٹی بات کبھی کسی کی دعوت کو رد نہ کرنا، جو بھی دعوت ہے اس کی دعوت کو قبول کر لینا، ساتویں بات کسی پر ظلم اور زیادتی نہ ہونے دینا. یہ عام مسلمانوں کو، تمام دنیا کے انسانوں کو ابو طالب نے 7 وصیتیں. اس کے بعد اپنے خاندان والوں سے کہا کہ اے اولاد عاشق، میں تم سے وصیت کرتا ہوں کہ دیکھو میرے بھتیجے کے دامن کو نہ چھوڑنا، اس لیے کہ یہ ایسا پیغام لے کے آیا جسے دل قبول کرتا ہے. ہاں دشمنی میں زبان اقرار کرتے ہوئے گھبراتی ہے، میرے بھتیجے میں دنیا اور آخرت کی تمام نیکیاں جمع ہو گئی ہیں، جب تک کہ تم اس کا ساتھ دو گے تمہیں عزت ملے گی، اور جس دن تم نے اس کو چھوڑا اس دن تم دنیا اور آخرت دونوں میں ذلیل و خوار ہو کے رہ جاؤ گے. یہ خاندان حاشم کو ابو طالب کی وصیت، اور آخر میں اپنے بھتیجے کو دیکھا اور اس جملے کے ساتھ اس دنیا سے چلے گئے. مولانا مودودی جیسا مورخ لکھتا کہ ابو طالب کی اس وصیت کو دیکھ کر ماننا پڑتا کہ ابو طالب کتنے زیادہ بصیرت والے اور کتنے زیادہ دانش مند اور عقل مند انسان تھے. ایک ایسی وصیت جو کسی کے وہم و گمان میں بھی جو بات نہ تھی، لیکن ابو طالب کی اس وصیت کی وجہ سے اسلام باقی بچا، ورنہ چاہے اسلام باقی نہ رہتا. وصیت یہ تھی کہ اے میرے بھتیجے، میں تمہیں وصیت کرتا ہوں کہ اب تم مکے کو چھوڑ کر مدینے چلے جاؤ، اور مدینے والوں کے ساتھ رہو، وہ تمہارا ساتھ دیں گے اور تمہیں ہر مصیبت و پریشانی سے بچائیں گے. تمام امت مسلمہ کا اتفاق ہے کہ ہجرت کا واقعہ اسلام پھیلانے کا سبب بنا، اسی لیے مسلمانوں نے اپنے سال کا آغاز ہجرت کے واقعے سے کیا. اس سے زیادہ اہم کوئی واقعہ تاریخ اسلامی میں نہیں. اور 3 سال پہلے ابو طالب مشورہ دے رہے پیغمبر کو کہ اسلام کو باقی بچانا، اپنے دین کو پھیلانا، تو ایک ہی طریقہ ہے کہ تم مدینہ ہجرت کر کے چلے جاؤ، مدینے والے تمہارا ساتھ دیں گے. مولانا مودودی جیسا مورخ لکھتا ہے کہ اس وصیت کو سن کے ماننا پڑتا ہے کہ ابو طالب کتنے دانا، کتنے صاحب بصیرت اور کتنے دانش مند تھے. ایک ایسی وصیت کر رہے جو کسی کے وہم و گمان میں بھی نہ تھی کہ پیغمبر کو مدینے جانے کی کیا ضرورت پڑے گی، لیکن ابو طالب 3 سال پہلے دیکھ رہے ہیں. حقیقت میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ ابو طالب کی زبان پر اس وقت وحی الہی جاری ہو چکی تھی جو انہوں نے آخری وصیت کی پیغمبر اسلام کو، اور اس کے بعد ابو طالب کا انتقال ہوا. جنازہ اٹھانے والوں میں خود پیغمبر اسلام بھی شامل تھے، اور جنازے کو اٹھا کر مقام حضور کے اندر لا کے دفن کیا جہاں آج جنت المعلیٰ کا قبرستان ہے. اور اس کے بعد ابو طالب کی قبر کے اوپر مقبرہ بھی تعمیر ہوا، لیکن جب وہ تحریک شروع ہوئی جو مقبرہ توڑنے والوں کی تھی، تو حضرت ابو طالب کی قبر کے اوپر بھی ظلم و ستم کا پہاڑ ڈھایا گیا. حضرت ابو طالب کا انتقال ہوتا، تاریخ اسلامی کا وہ موقع آیا، وہ وقت آیا کہ پیغمبر کی زبان سے فتویٰ نکلا، اب میرا کوئی ناصر و مددگار مکے میں نہیں رہا. اور چھٹے امام کی روایت میں ابراہیل امی آئے پیغمبر اسلام کے پاس اور کہا کہ اے رسول، اب آپ ہجرت کی تیاری شروع کر دیجیے، اس لیے کہ ابو طالب کے بعد اب مکے کی سرزمین میں رہنا آپ کے لیے بیکار ہو بے فائدہ. اور پیغمبر مکہ چھوڑ کے جا رہے ہیں. اور یہاں ایک دوسرا باب شروع ہو گیا جس کی تفصیل انشاءاللہ آئندہ تقریر کے اندر بھی مکے کے کچھ حالات آئیں گے، اس کے بعد سے پھر آگے تفصیل جائے. آئندہ تقریر اس لیے انتہائی اہم تقریر کہ آپ کے سامنے ایک چیز
پیش کی جائے کہ قریش یا مکے کے کافروں نے پیغمبر کو پیغام کو روکنے کے لیے کیا کیا ترکیبیں کی, اور اس ترکیب کو آپ سنیں تو آج ایسا لگتا ہے کہ دنیا کی جتنی غیر مسلم طاقتیں ہیں وہ اسی پالیسی کے اوپر عمل کر رہی ہیں. وہی چیز جو وہاں پر تھی وہی چیز یہاں پر بھی ہے. یہاں تک کہ جو آج آپ کا ٹی وی آیا, اس ٹی وی کی بدائی شکل قریش نے اور کافروں نے مکے کے اندر بھیج دی تھی تاکہ مکے کے لوگ اس کی طرف متوجہ ہو کر دین حق کو چھوڑ دیں. یہ پوری جو آج حکمت عملی, ایسا لگتا ہے کہ غیر مسلم طاقتوں نے اس زمانے کی تاریخ پڑھ کر اسی کے مطابق اپنا منصوبہ بنایا. تو وہ چیز آپ کے سامنے آنا چاہیے تاکہ آپ کو معلوم ہو کہ پیغمبر نے اس کا جواب کس طریقے سے پیش کیا اور آپ اپنے دین اور اپنے ایمان کو بچانے کے اوپر قادر ہو جائیں. مجھے اندازہ کہ میں نے بہت سے اہم موضوعات کو ترک کر دیا, بہت سے اہم موضوعات کو چھوڑ دیا, لیکن حضرت ابو طالب کی گفتگو کا میں اختتام کر رہا ہوں اسی ایک بات کے اوپر کہ ایمان ابو طالب پر حضرت ابو طالب وصیت کر گئے, انتقال ہو گیا, دفن ہو گیا. اب چند لمحے کی گفتگو, ایمان ابو طالب پر علماء نے بڑی کتابیں لکھی ہیں, بڑی تفصیل کے ساتھ اسے بیان کیا. میں ان تمام باتوں کو چھوڑتے ہوں صرف اس جانب آ رہا کہ اہل بیت رسالت کا ابو طالب کے بارے میں کیا خیال تھا. باقی تمام دلیلیں وہ اپنی تاریخی دلیلیں اپنے اپنے مقام پر ثابت ہوتی رہتی ہیں. یہ آخری گفتگو ہے جس پر آج کی یہ تقریر ختم ہو جائے گی. حضرت ابو طالب کے بارے میں ایک بار علماء شیعہ نے بھی لکھی ہے, علماء اہل سنت نے بھی لکھی ہے کہ جتنے بھی امام یعنی معصومین ان کا اجماع ہے اس بات پر کہ حضرت ابو طالب کافر نہیں تھے بلکہ مسلمان تھے. اس کو اہل سنت نے مانا. یہاں اہل بیت رسالت ابو طالب کے ایمان کا آخری وقت تک تذکرہ کرتے رہے. امیر المومنین ہی کی روایت ہے مثلاً, جب کسی نے پوچھا تھا کہ کیا آپ کے والد کافر تھے, ماذا اللہ, تو جواب دیا کس نے یہ کہا, ہرگز نہیں, میرے والد ابتدا سے آخر تک اسلام ہی کے اسلام ہی پر پیدا ہوئے, اسلام ہی پر ان کی وفات ہوئی, اور ابتدا سے لے کر آخر تک ان کا ایک ایک عمل اسلام کے احکامات کے مطابق گزرا. جو میرے والد کو کافر کہے تم اس کی تکذیب کرو. چوتھے ایمان سے کسی نے پوچھا, کہا کہ دنیا والوں کو کیا ہو گیا, ایک طرف تو پیغمبر کا یہ حکم تھا کہ کوئی مسلمان عورت کافر کے گھر میں نہ رہنے پائے, دوسری طرف فاطمہ بنت اسد ابو طالب کے گھر میں آخر وقت تک رہی, اور ہمارے جج نے کبھی فاطمہ بنت اسد کو منع نہیں کیا جبکہ باقی جہاں جہاں کافر اور مسلمان کا رشتہ تھا اسے پیغمبر نے توبہ دیا. اگر ابو طالب کافر ہوتے تو کبھی فاطمہ بنت اسد جو ایمان ڈال چکی تھی پیغمبر ان کو ابو طالب کے گھر میں نہ رہنے دیتے. پانچویں امام سے کسی نے پوچھا, جواب دیا کہ ابو طالب ایمان پر جیے اور ابو طالب ایمان پر مرے. چھٹے امام سے کسی نے سوال کیا ابو طالب کے ایمان کے بارے میں, چھٹے امام نے جواب دیا وہ ابو طالب وہ کافر کیسے ہو سکتے ہیں جن کا یہ شیر ہے. اور پھر چھٹے امام نے ابو طالب کی کچھ اشعار پڑھے کہ ہم نے اس نبی کو ویسا ہی پایا جیسا موسیٰ نبی تھے, اور جس طرح موسیٰ کتاب لے کے آئے یہ نبی بھی کتاب لے کے آیا. تین شیر چھٹے امام نے پڑھے اور کہا کہ ان شیروں کا کہنے والا کافر کیسے ہو سکتا. آٹھویں امام سے کسی نے پوچھا, آٹھویں امام نے کہا کہ جو ابو طالب کے ایمان کا اقرار نہ کرے اس کی منزل سوائے دوزخ کی اور کچھ نہیں, اس کا ٹھکانہ سوائے جہنم کی اور کچھ نہیں. اور گیارہویں امام نے جواب دیا کہ ہمارا کوئی شخص ہمارا شیعہ ہو نہیں سکتا جب تک کہ ہمارے جج ابو طالب کے ایمان کا اقرار نہ کرے. تو اہل بیت رسالت کا اجماع ابو طالب کے ایمان پر اور تاریخ کے وہ واقعات جو آپ آئندہ تقریب میں سنیں, آئندہ گفتگو میں آپ سنیں گے, وہ واقعات بھی آپ کو بتائیں گے. حضرت خدیجہ اور حضرت ابو طالب کا اشتراک یا ابو طالب کے ایمان سے کسی قسم کا کوئی شک و شبہ ہو ہی نہیں سکتا. آج پھر ہماری گفتگو بہت دور پھینک گئی, اور باوجود یہ کہ ہم نے اہم ترین واقعات کو چھوڑ دیا یہ سوچ کر کے آئندہ تقریر میں بیان کریں گے, پھر بھی پورا وقت ہو گیا. آج کسی پر گفتگو ختم. انشاءاللہ آئندہ ہفتے تقریر بھی ہوگی اور ساتھ ساتھ سفا کے مسائل بھی بیان کیے جائیں گے. اور ہمارا ارادہ یہ کہ ہم ابتدا میں سفا کے وہ مسائل بیان کریں جو آج کل جدید ترین مسائل جو ہر ایک کو پیش آتے رہتے ہیں, روزمرہ کے جدید مسائل. تو انشاءاللہ اب اس پروگرام کا ایک طریقہ بن گیا ہے, تقریر میں تسلسل آ گیا ہے, گفتگو مسلسل ہونے لگی ہے. آئندہ منگل سے 70 یا 75 منٹ کی تقریر اور اس کے بعد 15 یا 20 منٹ کے دن بھی بتائے. آج ہماری گفتگو ختم ہوئی. روز بھیجے محمد والے محمد.